أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين ولا سيما بقية الله في الأرضين وحجته في العالمين واللعن على أعدائهم من الآن إلى أبد الآبدين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل من كان عدوا لله وملائكته ورسوله وجبريل وميكال فإن الله عدوٌ للكافرين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم مريم مؤزز ناظرين السلام عليكم أيها المؤمنون والمؤمنات ورحمة الله وبركاته يا مشكل قشاع لي مدد بردشمنان أمير المؤمنين منانة فاطمة الزهراء بردشمنان أمي معصومين عليهم الصلاة والسلام لعنت بشمار اللهم صل على محمد وآل محمد قستاخية صحابة كإنوان سے سلسلة جاريه إن شاء الله إس تقرير میں هم عمر کی کچھ گالیاں اور کچھ گستاخیاں صحابہ کے نسبت سے آپ کی خدمت میں پیش کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی دورانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارے مخالف فرقے کے نزدیک گستاخی صحابہ اور توہین صحابہ یا تو فسق ہے اور بہت سارے تو ان میں سے کہتے ہیں کہ کفر ہے یہ دیکھیے میرے معزز ناظرین یہ کتاب الاموال ہے حمید ابن زنجوی جو بخاری اور مسلم کے ہر ہم مرتبہ ہر اثر اور انہی کے اقران میں سے ہیں کتاب الاموال ہے حمید ابن زنجوی جز اول اور اس کتاب کے جو محقق ہیں وہ ہیں ڈاکٹر شاکر زیب فیاض الاستاذ المساعد بجامعہ الملک سعود یہ پروفیسر ہیں حدیث کے جامعی ملک سعود جو ایک اسلامی یونیورسٹی ہے سعودی عرب میں اور یہ کتاب بھی چپی ہے سعودی عرب میں یہ کتاب سن چودہ سو سعودی عرب میں چپی ہے اس کتاب میں میرے معزز ناظرین صفحہ نمبر چھے سو پانچ پہ حدیث نمبر نو سو چھیانوے اور نو سو ستانوے دیکھی چھے سو پانچ حدیث نمبر نو سو چھیانوے حدثنا حمید قال عبید و حدثنا معاذ ابن معاذ ان ابن, عون ان ابن سیرین تو یہ سند جو ہے محمد ابن سیرین جو بہت ہی بڑے تابعین میں سے ہیں ان ان سے روایت ہے اور وہ ابو حریرہ سے روایت کرتے ہیں اور یہ صحیح سند ہے انشاءاللہ ہم ثابت کریں گے کہ یہ سند نہ صرف کہ صحیح ہے بلکہ بشرت بخاری و مسلم صحیح ہے لما قدم ابو هريره من البحرين قال له عمر جب ابو هريره بحرين سوى واپس آيه کیونکہ عمر نے ابو هريره کو بحرين کا گورنر بنا کے جب وہ بحرين سے واپس آية تو عمر نے اس سے کہا يا عدو الله وعدو كتابه أسرقت مال الله عمر نے اس سے خطاب ہو کر کے کہا کہ اے عدو واللہ عدو عربی زبان میں کہتے ہیں دشمن کو اے دشمن خدا اے اللہ کے دشمن وعدو ادو و کتاب اور اے خدا کے قرآن کے دشمن اور آپ یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ یہ ایک نہ صرف گالی ہے بلکہ تکفیر ہے ہم ثابت کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی کہ نہ صرف گالی ہے بلکہ تکفیر ہے عمری حضرات توہین صحابہ کو عام طور پر اکثریت ان کی رائے یہ ہے کہ یہ فسق ہے اس کو کفر کا سبب نہیں سمجھتے لیکن کچھ سلفی حضرات جو بر صغیر و ہند میں ان کی بہت بولی چلتی ہے اور وہ میڈیا پر کافی مشہور ہیں سرگرمی سرگرم ہیں پچھلے تیس سالوں سے وہ لوگ تو تکفیر بھی کرتے ہیں کہ جو صحابہ کو برا کہے وہ کافر ہوتا ہے جو ابو بکر و عمر کو برا کہے صحابہ کو برا کرے وہ برا کہے بے احترامی کرے وہ کافر ہوتا ہے لیکن اکثر ان کے علماء ان کی کیا کرتے ہیں ان کو ان کو فاسق سمجھتے ہیں لیکن جو توہین ہے لیکن جو تکفیر کرے اس کو وہ تو ایگ عام مسلمان کو بھی آپ وجہ تکفیر کریں تو ان کے نزدیک کہنے والا خود کافر ہے ان دونوں میں سے ایک کافر ہے یا کہنے والا خود کافر ہے یا وہ جو جس کو تکفیر کی گئی ہے یا وہ واقع کافر ہیں اس کی تفصیل آئے گی اور جو بریلوی حضرات ہیں معزز ناظرین ان کے نزدیک احمد رضا خان بریلوی کے جو پیروکار ہیں جو ہندوستان پاکستان میں اکثر انہی کی تعداد ہیں ان کے نزدیک توہین صحابہ جو کرے وہ رافضی ہو جاتا ہے اور رافضی کو وہ رافظی شیعہ کو وہ احمد رضا خان کا فتوہ ہے کہ وہ کافر ہے بہرحال یہ روایت یہ حدیث کئی ان کے معتبر کتب میں موجود ہیں ان کے اکابر علماء نے اس روایت کی تصحیح کی ہے کہ ابو بک معاف کیجیے گا عمر نے ابو حریرہ سے کہا کہ اے دشمن خدا اور اے دشمن قرآن دشمن کتاب خدا اور یہ نہ صرف گالی ہے بلکہ یہ تکفیر ہے اس کا اس بات ہم کریں گے انشاءاللہ اور اس کے علاوہ اس نے اس کو چور بھی کہا ہے اور اس سے اس نے جرمانہ بھی اخذ کیا ہے کہ تو نے یہ مال چوری کی ہوئی ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ سب آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا تو اس لحاظ سے عمر پر ایک تا نہیں کئی تن لازم ہوتے آتا ہے مگر کہ یہ یہ کہیں ہمارے جو مخالف فرقے والے یہ کہیں کہ عمر سچ کہہ رہا تھا ابو حریرہ دشمن خدا تا واقعا اگر ابو حریرہ دشمن خدا تا واقعا تو ان کے بخاری میں مسلم میں مسند احمد بن حنبل میں ان کے روایات کے کتب میں مسانید اربعہ میں جتنا ابو بکر اور عمر اور عثمان کی سب کے احادیث ملا کر آپ رکھ دیں تو ابو حریرہ کی احادیث ان سے زیادہ ہیں۔ اگر عمر سچ کہہ رہا ہے کہ ابو بکر کافر ہے تو پھر ان کے سارے مسانیت اساسی سے باطل ہیں کیونکہ یہ اپنا دین ایک دشمن خدا اور دشمن قرآن کریم اور دشمن اسلام اور ایک چور جو بیت المال میں خیانت کر کے آیا ہے اس سے لے رہے ہیں بہرحال اس حدیث سے اس روایت سے جو ان کے نزدیک اعلی مرتبے کی صحت کے ساتھ صحیح ہے اس سے لازم آتا ہے کہ یا تو عمر دین سے خارج ہے یا کہ ابو حریرہ دین سے خارج ہے اور چاہے یہ جو اس شک کو بھی انتخاب کریں کہ عمر خارج از دین ہو یا ابو حریرہ خارج از دین ہو بہرحال ان کا مذہب اساسی سے باطل ہو جاتا ہے کیونکہ اگر عمر دین سے خارج ہے یہ تو ان کا خلیفہ ہے اگر ابو حریرہ ان کا دین سے خارج ہے تو ان کے بخاری مسلم ان کے اصول دین فروع دین میں جتنے روایات ہیں ان کا سب سے بڑا راوی تو ابو حریرہ ہے ان کا سا بہرحال ہر لحاظ سے دیکھیں تو ان کے دین اور ان کے مذہب کے پرخشے اڑ جاتے ہیں روایت کو پڑھتے ہیں ابو حریرہ بہرین سے واپس آیا عمر نے اس سے کہا یا عدو اللہ و عدو کتابہ اے اللہ کے دشمن اور, دشمن اور اللہ کے کتاب کے دشمن اسرقت مال اللہ تو نے مال خدا مال بیت المال تم نے چوری کیا ہے تم چور ہو یہ دوسرا یہ بھی گالی ہے میرے معزز ناظرین یہ بھی گالی ہے یہ بھی تان ہے اگر عمر صحیح کہہ رہا ہے تو ابور ابو حریرہ خائن ہے ایک چور کی حادث نہیں قبول کی جا سکتی اگر عمر غلط کہہ رہا ہے تو اس کیونکہ اس نے توہین صحابہ کیا ہے بہت ساروں کے نزدیک عمر کا فسق ثابت اور بہت ساروں کے نزدیک عمر کا کفر ثابت قَالَ لَسْتُ بِعَدُوِ اللَّهُ وَلَا عَدُوِ كِتَابِهِ ابو حریرہ نے کہا کہ میں دشمن خدا نہیں ہوں اور دشمن کتاب خدا نہیں ہوں عدو من عاداہما بلکہ میں دشمن ہوں اس کا جو خدا سے اور خدا کے کتاب سے دشمنی کرے ولم اسرق مال اللہ اور میں نے بیت المال سے چوری بھی نہیں کی فقال من این اجتمع اشرت عشرت آلاف تو عمر نے کہا کہ یہ پیسے یہ دس ہزار جو تم نے لے کر آئے ہو بحرین سے اور دوسری روایت میں ہم دکھائیں گے کومر نے اس سے کہا کہ تم جب جا رہے تھے تو تیرے پاس جوتے بھی نہیں تھے تم اب وہاں سے آئے ہو اتنا پیسے کہاں سے لے کر آئے ہو بحرین سے گورنر بن کے واپس آئے ہو تو جاتے ہوئے تو تیرے پاس جوتے بھی نہیں تھے اب تم یہ پیسے کہاں سے لے کر آئے ہو قال خیلی تناسلت تلاحقت تلاحق و سہم تلاحقت اس ابو حریرہ نے کہا کہ میرے پاس گورے تھے گوروں کا نسل بڑھ گیا اور عطا تلاحق اور میرا عطا میرا جو بیت المال سے سہم ملتا تھا عطا ملتا تھا وہ جمع کر دیا میں نے اور سہامی تلاحقت اور جو میرا سہم ہوتا تھا جو میں نے فعی سے جو غنائم سے میرا حصہ بنتا تھا میں نے ان کو جمع کیا ہوا ہے اتنا پیسے بنے ہو پس عمر قانے نہیں ہوا عمر نے وہ مال ابو حریرہ سے چین لیا دیکھیں نا میرے معزز ناظرین یا تو ابو حریرا واقع چور تھا تو ابو حریرا فاسق یا کہنا ابو حریرا چور نہیں تھا خیانت نہیں کی تو ابو بک عمر ظالم کہ اس نے اس سے مال لے لیے اگر وہ اس کا اپنا حصہ ہے اس سے لے لیا ہے اگر وہ ظالم ہے اگر وہ ابو حریرہ واقع چور ہے تو چور ہے خائن ہے فاسق ہے دشمن خدا ہے اگر نہیں ہے تو عمر ظالم ہے کہ ایک بے گناہ آدمی کا اس نے مال سے بغیر کسی بغیر کسی اس بات کے بغیر کسی دلیل کے اس نے چین لے لی چین لیے فقول ابو حوریرا ابو حورہ نے کہا فلم ما صلی تو صبح جب میں نے فجر کی نماز پڑھی استغفر تو لمیر جب میں نے نماز صبح پڑھی تو میں نے عمر کے لیے استغفار کی اب حاشیہ نمبر ایک یہ حواشی جو ہیں وہ استاد ہیں جامعة ملك سعود ملك سعود يونيفرسيتي مي أستاذ علم حديث جو هم جن کا نام میں نے پڑھا داکٹر زیب فیاض صاحب ان کے حواشی ہیں حاشة نمبر ایک حاشة نمبر ایک اخرجه ابن سعد ان من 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 طرق من طرق ان ابن ابي عون ان محمد ان ابن حر... ابي هريره ابن سعد بصري انہوں نے کتاب طبقات الكبرى جو ہم اپ کو دکھائیں گے ان شاء الله اس میں اس کو حدیث کو ابن عون کئی طریقوں سے ابن عون اور محمد ابن سیرین اور اس کے ذریعے ابو سے روایت کی ہے وہ اِبْ اسناد ابن زنجوِ صحیح ہن اسناد ابن سب صحیح بس یہ سند صحیح ہے اس محقق اور اس پروفیسر علم حدیث کے نزدیک اب ہم انشاءاللہ تبارک و تعالی اور بھی مسادر آپ کو دکھائیں گے کہ یہ حدیث صحیح ہے

لیکن ایک روایت اگر صحیح سنت سے آ جائے دوسری روایت ضعیف سنت سے آ جائے تو جو ضعیف ہے کیونکہ وہی روایت صحیح سنت کے ساتھ ثابت ہے تو وہ دوسری روایت جو ضعیف ہے بذات ہی وہ کیونکہ دوسر... یہ سنت بذات دوسری جگہ قطع نظر اس ضعیف سنت سے ثابت ہے اس لیے وہ ضعیف بھی صحیح بن جاتا ہے اور اس کو کہتے ہیں صحیح لغیرہ یا عدو اللہ و کتاب ہے أو مرنا أبو هريرة سيكهاك کہ اي دشمن خدا أو اي دشمن قران خنت مال الله خنت خيانات سے مشتق ہے خنتا تم نے خیانت کی مال خدا میں یعنی يعني المال فقال ما خنت مال الله وأبو هريرة نک عم میں نے خیانت مال خدا وما انا بعدو لله ولا عدو كتابه اور میں دشمن خدا نہیں ہوں اور میں دشمن قران نہیں ولكني عدو من عدو من عاداهما لكن میں دشمن هو؟ قرآن اور خدا کے دشمنوں کا میں دشمن ہوں سحامی میرے جو سہم بیت المال سے غنائم سے وہ جمع کر دیے میں نے اور میرے جو گوڑے تھے ان کی نسل بڑھ گئی ہے یہ پیسے وہاں سے ہے قال فارم اتنے درہم محمد بن سیرین نے کہا کہ عمر اس کی بات پہ تسلی نہیں کہ اور سے بارہ ہزار بارہ ہزار درہم اس کو جرمانہ کر دیا اسے چین لیے فلما دخل الصلاة قال اللهم اغفر لي عمر جب نماز کا وقت آیا تو ابو حریرہ نے کہا کہ عمر سے اے اللہ عمر کی بخشش کر دے اچھا میرے معزز ناظرین یہ ایک صحیح سنت کے ساتھ اور ایک ضعیف سنت کے ساتھ ہم نے یہ روایت آپ کو کتاب حمید بن زنجوی جو بہت ہی عالی طبقے کے محدثین میں سے ہیں اور ان کا سن وفات دو سو اکانون اور یہ بخاری کے ہم اثر تھے ان کی کتاب سے روایت کی اور یہ کتاب ہے محمد طبقات الكبراء لمحمد بن سعد البصری الطبقات الكبراء لبن سعد المجلد الرابع طبع دار صادر دار صادر بیروت میں یہ کتاب سن چودہ سو اٹھارہ میں بیروت لبنان دار صادر میں چپی ہے صفحہ نمبر تین سو پینٹیس تین سو پینٹیس أخبرنا عمرو بن الهيثم حدثنا أبو هلال عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة وهذا سند صحيح بشرط بخاري ومسلم یہ سب رجال جو ہیں اس سند کے بشرط بخاری ومسلم صحیح ہیں لیکن ابھی مجھے اس کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے میں علماء کی آپ کو گا. ابو هريرة نے کہا كنت عاملا بالبحرين فقدمت على عمر بن الخطاب میں عمر کا گورنر تھا بحرین کی سرزمین پر پس میں عمر کے پاس آیا فقال عدو من للہ علیہ السلام پس عمر نے مجھ سے کہا کہ دشمن خدا دشمن اسلام اور میرے معزز ناظرین یہ،, یہ ایک فقرہ کہ فلانا دشمن خدا ہے یہ صرف گالی و توہین و گستاخی نہیں ہے یہ بلکہ صریح تکفیر میں یعنی جو شخص خدا سے دشمنی رکھتا ہے قرآن سے دشمنی رکھتا ہے دین اسلام سے دشمنی رکھتا ہے اس میں تو شک ہی نہیں اس کے کفر میں اور اس بات کو ہم ثابت کریں گے اور ان کے پاس صحیح روایات میں ثابت ہے کہ جو کسی دوسرے شخص کو دشمن خدا کہے تو ان میں سے ایک ضرور دشمن خدا ہے یا کہنے والا یا جس کو پکارا گیا ہے دشمن خدا یہ ہم ثابت کریں گے انشاءاللہ تبارک شاء اللہ تبارک وطار اوقال ادولہ والی کتاب یا اور یا کہ یہ کہا یہ آ کے یہ کہا دشمن خدا اور دشمن کتاب خدا سرقت مال اللہ تو چور ہے ابو حریرہ سے کہا دوسری گالی بلکہ تیسری گالی ایک گالی تو یہ ہے کہ دشمن خدا گالی بھی ہے تکفیر بھی ہے دوسری گالی یہ ہے کہ دشمن قرآن یہ گالی بھی ہے اور تکفیر بھی ہے دشمن اسلام تیسری گالی یہ بھی یہ گالی بھی ہے توہین بھی ہے بلکہ تکفیر بھی ہے یہ تینوں الفاظ صریح ہیں تکفیر میں اس کے علاوہ سرخت مال اللہ کہ تم نے بیت المال میں مال خدا کو چوری کیا ہوا ہے تم چور ہو تو یہ بھی میرے معزز ناظرین یہ تفسیق بھی ہے اور یہ گستاخی بھی ہے یہ تعن بھی ہے یہ توہین بھی ہے یہ گالی بھی ہے سہم سمجھ میں آ رہی نا آپ اپنے شہر کے کسی بڑے عالم کو کہیں کہ آپ آپ چور ہیں آپ بیت المال سے یا مثلا وہاں پہ جو صدقات کا صندوق ہے یا چندے کا جو صندوق ہے اس سے آپ چوری کرتے ہیں تو وہ وہ لازمی بات ہے سب لوگ کہیں گے کہ آپ نے ان عالمی دین سے آپ نے کیا کیا ہے گستاخی کی ہے توہین کی ہے اس میں شک ہی نہیں ہے اس میں عجیب ہے جس جو قوم اپنے آپ کتب میں بڑا پڑا ہے کہ عائشہ عثمان کو گالی دیتے تھے عثمان الٹا صحابہ کو مارتے تھے پیٹتے تھے ان کو توہین بھی کرتے تھے اور عثمان ان کی اپنی کتابوں میں موجود ہے کہ اس نے عائشہ کی توہین بھی کی ہے ان کے اپنی کتابوں میں برا پڑا ہے کہ ابو بکر و عمر صحابہ کے انہوں نے خوب توہین کی ہے بار بار صحابہ کو مارا بھی ہے پیٹا بھی ہے الا ماشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی جس قوم کی اپنی کتابوں میں بری پڑی ہے اور اس کو اس کو آپ یہ تفسیق سمجھتے ہیں اور کفر سمجھتے ہیں سبحان اللہ اور اس کو اسی اسی تان کو ذریعہ بناتے ہیں کہ شیعہ دین سے خارج ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اگر یہ فسق ہے اگر یہ کفر ہے تو سب سے پہلے تو آپ کے اپنے خلفہ دین سے خارج ہیں تو ابو حریرہ نے جواب میں کہا قلت لا ولیکن یعدو من عاداہما ابو حریرہ نے کہا کہ نہیں میں دشمن خدا نہیں ہوں دشمن اسلام نہیں ہوں دشمن قرآن نہیں ہوں میں تو ان کا جو دشمن ہوں ان کا دشمن ہوں خیل لی تناتجت میرے گوڑے تھے ان کے ان کی نسل بڑھ گئی وسحام لی اجتمعت اور میرے کیا تھے میرے بیت المال میں وغیرہ میں عطا فی وغیرہ ان میں میرا حصہ تھا میں نے ان کو جمع کیا ہے فَأَخَذَا مِنِّي اِثْنَيْ عَشَرَ عَلْفَ عمر قانے نہیں ہوا عمر نے اس سے پیسے چین لیے بارہ ہزار اس سے درہم یا دینار اس ابو حریرہ سے چین لیے ثم ارسل الی بعد ان لا بعد علا تعمل مزے کی بات یہ ہے اس کے بعد اس کو چور بھی کہا ہے دشمن خدا بھی کہا ہے دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہا ہے اس کو تکفیر بھی کیا ہے اس سے پیسے بھی لیے ہیں سب کے سامنے اس کی بیزتی بھی کی ہے اس کے بعد دوبارہ اس کو کچھ عرصے کے بعد دوبارہ گورنرشپ کا دوبارہ اس کو گورنر بننے کی پیشکش کی ہے کہ تم دوبارہ میرا گورنر بن جا یا سبحان اللہ اگر یہ چور نہیں تھا تو تم نے مال کیوں چینا ہے عمر میاں اگر یہ چور نہیں ہے تو تم نے مال کیوں چیا چینا ہے اس کا تو لازمی بات ہے کہ تیرے نزدیک یہ چور ہوگا اگر چور ہے واقع تو شہود کے بغیر کسی دلیل کے بغیر تم نے اس کا اس چوری تو ثابت نہیں ہوتی یہ دوسرا خلاف شرح اس کے علاوہ فرض کریں کہ چوری ثابت ہوئی تو تم نے حد کیوں جاری نہیں کیا اس کے علاوہ تو تم اگر یہ واقعا خائن ہے ایسے شخص جو خائن ہے اس کو تم کیوں پیشکش کرتے ہو دوبارہ گورنر بننے کی فم ارسل الی بعد ان الا تعمل اس نے دوبارہ مجھے کچھ عرصے کے بعد پیشکش کی کہ بھئی تم دوبارہ میرا گورنر بنو گے تو میں نے کہا قلت اللہ میں نے کہا کہ نہیں قال لما اس مَنْ ولت... يوسف قد عمل يوسف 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 علیہ والسلام وہ يوسف نہیں يوسف يوسف مصر ابن نبي فاخشى من, من, من عملكم ثلاثا او اثنتين يوسف میں يوسف يوسف عليه السلام پیغمبر بيغنبر فرزند اور لیکن میں آپ کے گورنر بننے سے تین یا دو چیزوں سے ڈرتا ہوں عمر نے کہا کہ پانچ کیوں نہیں کہتا ہے؟ افلاح تقول میں نے کہا کہ نہیں میں پانچ نہیں کہتا میں تین یا دو کہتا ہوں تو اس نے کہا کہ, آ, کہا کہ اخافو ان ڈرتا ہوں میں ڈرتا ہوں کہ لوگ مجھے, آ, میرے, مجھے, میرے, مجھے گالی دیں ان یحشتمو عرضی میر, میری عزت اور آبرو کو عرض یعنی عزت و آبرو میری عزت و آبرو کو وہ زیر پا کر دیں اور میری عزت و آبرو کو وہ شتم کریں گالی دیں ویا خود عما اور وہ میرا مال چین لیں اس کا اشارہ تو عمر ہی کی طرف تو ہے نا عمر ہی نے تو کیا تھا یہ کسی اور نے تو ابو ابو حرا کو گالی نہیں دیا تھا مال تو نہیں چینا تھا کس نے چینا تھا عمر ہی نے چینا تھا نا ویا غریب اور مجھے ماریں اور میں آپ کو دوسری روایت دکھاؤں گا انشاءاللہ کہ عمر نے نہ صرف اس کو گالی دیا ہے عمر نے نہ صرف اس کو توہین کی ہے عمر نے نہ صرف اس کو دشمن خدا دشمن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دشمن اسلام دشمن قرآن کہا ہے عمر نے نہ صرف اس کو چور کہا ہے عمر نے نہ صرف اس سے مال چینا ہے عمر نے اس کو مارا بھی ہے اور خوب مارا ہے ابو حریرہ کو بحرین سے واپسی پر اتنا مارا ہے کہ اس کے پیٹ سے خون جاری کیا ہے عمر نے عمر نے اس کو اتنا مارا بھی ہے کہ اس کے پیٹ سے اس کے پشت سے خون بھی جاری کیا ہے ہاں یہ پھرتے جاتے ہیں سپاہ صحابہ والے اور سپاہ صحابہ و... کے ہم فکر حضرات مولوی جو ہیں پاکستان میں ہندوستان میں دوسرے شہروں میں کہ او صحابہ سے شیعہ حضرات صحابہ کی بے عزتی کرتے ہیں صحابہ سے گستاخی کرتے ہیں شیعہ کافر ہم برداشت نہیں کریں گے تب آئی کتاب اپنا کھولو کہ... کہ توہین صحابہ کا گستاخی صحابہ کا کس نے آغاز کیا ہے کس نے ارتکاب کیا ہے اگر کفر ہے تو سب سے آغاز کرنے والے پر تو سب سے اگر کفر ہے تو سب سے پہلے جس نے اس سنت کو آغاز کیا ہے اس طریقے کار کو آغاز کیا ہے سب سے پہلا کافر تو وہی ہے اگر فسق ہے تو سب سے پہلا فاسق تو وہی ہے اپنی کتابیں تو اور خدا جانتا ہے جو میں روایتیں نقل کر رہا ہوں سپاہ صحابہ والے جمع ہو جائیں اور حضرات جمع ہو جائیں بیندی حضرات جمع ہو جائیں اہل حدیث حضرات جمع ہو جائیں ہندوستان کے بڑے مفکر علماء جو ہیں عمر یا حضرات جمع ہو جائیں سعودی عرب سے بھی اپنے اہل فکر کو اہل اپنے اہل اہل قلم کو اہل تحقیق کو بلائیں خدا جانتا ہے کہ اس احادیث جو جو میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں ان سے جو ان سے کا مذہب کا بتلان ثابت ہوتا ہے اس, اس کو رد نہیں کر سکیں گے کیونکہ ان کے نزدیک توہین صحابہ فسق ہے اور تکفیر عام مسلم کی تو تکفیر ہے وہ کفر ہے ایک عام مسلمان کو آپ تکفیر کریں یا تو وہ واقعاں کفر ہیں یا کافر کے کہنے والا کافر ہے اور یہ عمر بسر عام ابو حریرہ کو کافر کہہ رہا ہے اور اس کی توہین کر رہا ہے اسے مال چین رہا ہے تو اس سے لازم ہوتا ہے کہ یہ ابو حریرہ کافر ابو حریرہ غدار ابو حریرہ چور یا تو یہ ہے کہ عمر کافر عمر ظالم جو بھی یہ انتخاب کریں جو بھی طریقے انتخاب اس سے ان کے مذہب کا بتلان صاحب ثابت ہوتا ہے۔ اور یہ ایک ان کے مذہب کے بتلان کے لیے ہمارے پاس اتنے ہیں وہ یہ سینکڑوں سے ایک دلیل ہے تو میں نے کہا کہ وہ اقاف و انقول بغیر علم غیر علم اور میں ڈرتا ہوں کہ میں بغیر حلم کے بغیر برداشت کے کبھی یا شاید علم ہو تو یہاں پہ تصحیف ہوئی ہے بغیر حلم کے بغیر برداشت ہو بغیر جو سختیوں کے مقابلے میں انسان برداشت کرتا ہے اور کوئی آپ پہ ظلم کریں تو آپ اس کا انتقام نہ لیں تو اس کو حلم بولتے ہیں کہ میں بغیر علم حلم کے میں کوئی اظہار رائے کر دوں اور عق بغیر علم اور میں ڈرتا ہوں کہ علم کے بغیر سنت کے بغیر میرے پاس علم نہ ہو تو میں کہیں فتوا دوں کہیں میں قضاوت کر دوں کہیں میں کسی مسئلے پہ رولنگ کا رول کا اظہار کروں میرے معزز ناظرین اکابر فرقية عمریہ میں ابو عبد الله حاكم ہیں مستدرك صحیحین کے مصنف اور دوسرے محمد بن احمد ابن عثمان ابن قائماز الذهبی ترکمانی دمشقی ناصبی یہ دونوں حاكم مستدرك صحيحين صحیحین اور ذہبی جو ہیں تلخی سے مستدق صحیح آئندہ دونوں حضرات نے اس روایت کو نقل کی ہے اور اس کو صحیح قرار دیا ہے بشرط مسلم بشرط مسلم و بشرت بخاری تو اس کے بعد مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے جو دو اتنے دو بڑے عالم ہیں دو بڑے پایے کے محدث ہیں اور بالخصوص ذہبی جو کٹر سلفی جو کٹر ناصبی اور انٹائشی ہے وہ خود اس کو تصحیح کر رہا ہے اور وہ ذہبی کون ہے جو حافظ ابن حجر اسقلانی بھی جو ان کے وہ حافظ ابن حجر اسقلانی کے زندگی نامے میں یہ ہے تو آئیے کہ میں ماہزم چاہ زم چشمی زمزم سے میں نے چاہے زمزم سے پانی پیا اس نیت کے ساتھ کہ خدا مجھے حافظ ذہبی جیسا علم عطا کرے اور یہ سب علماء ان کے جو ہیں چاہے وہ پیرو مکتب دیوبندی ہوں یا چاہے پیرو مکتب اہل حدیث ہوں چاہے پیرو مکتب بریلوی ہوں یہ جو جاوبيهن يا عمر يا حضرات يا سب ذهبي كعلم كمعترف، ورنك تحقيقات كمعترف، ورنك کتب سب حاجة منه ہیں مستدرك الصحيحين، المستدرك على الصحيحين للحافظ محمد بن عبد الله النيسابوري المعروف بالحاكم، ورسك ساد شبيه مستدرك تلخيص صحيحين للذهبي. كتابه تلخيص المصطلح جزء ثاني طبع دار الفكر جو سن 1430 دار الفكر بيروت ما كتاب شبيه اس كتاب مت كتاب التفسير تفسير سوره يوسف عليه السلام صفحه 458 حديث رقم 3377 ٹھيك نا 3377 هذا حديث باسناد صحيح على شرط الشيخين يك حديث 3377 جو هي یہ حدیث اس کی اسناد صحیح ہے شیخین کی شرط پر شیخین کون ہے ایک بخاری ایک مسلم اور جو حدیث شیخین کی شرط پہ صحیح ہوتی ہے وہ ان کی اعلیٰ درجے کی صحت کی حدیث ہوتی ہے نہ صرف صحیح ہوتی ہے بلکہ اعلیٰ ترین درجے کی صحت کی حدیث ہوتی ہے تین ہزار تین سو ستتر یہ کس کا قول ہے یہ حاکم نیسابری کا قول ہے تین ہزار تین سو ستتر تي وفقا وافقه الذهبي في التلخيص على شرط البخاري ومسلم موافقتك هي ذهبي صاحبنا كتاب التلخيص المستدرك میں اور کہا کہ حدیث صحيح بشرط البخاري وبشرط مسلم پس حدیث درجه کی صحت پر فائز عن محمد بن سيرين عن ابي هريره محمد بن سيرين رواية کرتے ہیں ابو هريره اور محمد ابن سیرین کے متعلق ہماری کتب کتو... کتو... میں قول ہے کہ وہ شیعہ تھے لیکن وہ تقیہ کیا کرتے تھے بہت شدید تقیہ کر کرتے تھے بہرحال عمری جماعت کے پاس محمد ابن سیرین کی روایتیں بہت زیادہ ہیں بخاری میں بہت زیادہ ہیں مسلم میں اور بہت زیادہ ہیں کتب اربعہ میں وہ یہ تابعین کے بہت ہی چانے پہچانے اور محترم اور بہت ہی معزز شخصیت ہیں جماعت عمریہ کے نزدیک محمد ابن سیرین مخالفین کے نزدیک اور وہ زمانہ جس زمانے میں یہ رہتے تھے یہ بنی امیہ کا دور تھا جو شدید تقیے کا دور تھا اور شیعیا امیر المؤمنین علیہ السلام کو چن چن کر یہ جہاں بھی کسی کے خلاف ظن و گمان بھی ہوتا تھا کہ یہ شاید مائل ہو تشیوں کی طرف اس کو مار دیتے تھے بنی امیہ والے اور اس کی کہانیاں بہت مشہور ہیں ان کی اپنی کتابوں میں انشاءاللہ کبھی ہم دکھائیں گے کہ ان کی احادیث کن فلٹروں سے گزری ہے ان کو یہ جس کو یہ اپنا دین سمجھتے ہیں نا یہ ایک ایسا دین ہے جو بالکل اس کا اساس نواسب نے رکھا ہوا ہے اور یہ ناصبیت کی وجہ سے ان کا دین چلا آ رہا ہے اور جس دن یہ ناصبیت اپنے دین سے اٹھائیں تو ان سب کو شیعہ ہونا پڑے گا ابو حریرہ نے کہا قال قال لی عمر عمر نے مجھ سے کہا یا عدو اللہ اے خدا کے دشمن اور اے اسلام کے دشمن حدیث صحیح بشرت بخاری بشرت مسلم جو خدا کا دشمن ہو اللہ تعالیٰ کا دشمن ہو وہ تو کافر ہوتا ہی وہ تو ہم دکھائیں گے آپ کو آپ کو پتہ بھی ہونا چاہیے اور جو اسلام کا دشمن ہے یعنی کس کا دشمن ہے یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اسلام کے دائرے میں جو بھی آتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن مجید ہاں سنت متحرہ شریعت غرا اہل بیت اطہار علیہ الصلاۃ والسلام جو بھی اسلام میں آتا ہے ان سب کا دشمن یہ اگر اگر حقیقت عمر سچ کہہ رہا ہے تو واقعا ابو حریرت جو ہے بہت ساقت ہے بہت ہی گراہ وہ آدمی ہے اگر عمر صحیح کہہ رہا ہے اور اگر عمر صحیح نہیں کہہ رہا تو عمر خود کافر ہے کیونکہ تکفیر مسلم, مسلم مسلمان کا تکفیر کرنا جو کوئی مسلمان ہو اس کو آپ کہیں کہ دشمن خدا دشمن رسول یا تو وہ کہنے والا یا پکارے جانے والا ان میں دونوں میں سے ایک کافر ہیں یہ روایت بخاری میں بھی موجود ہے اور مسلم میں بھی موجود ہے اور ان کے نزدیک متفق علیہ ہے تو پڑھئے تو عمر نے مجھ سے کہا کہ اے اللہ کے دشمن اور اے اسلام کے دشمن خنت مال اللہ تم نے خیانت کی ہے مال خدا میں خیانت کی ہے قلت لست عدو اللہ ولا عدو الاسلام ولیکنی عدو من عاداہما میں نے کہا کہ میں دشمن خدا نہیں ہوں دشمن اسلام نہیں ہوں لیکن میں دشمن ہوں کن کا میں دشمن ہوں جو اسلام اور خدا کا دشمن ہوں ولم اخن مال اللہ اور میں نے مال خدا میں خیانت نہیں کی ہے ولكنها اثمان ابلي وسهام اجتمعت لكن یہ میرے اونٹ تھے میرے اونٹوں کی قیمتیں ہیں اور میرے بیت المال میں غنائم میں و جو بي وہ علی... <applause> جو بھی مجھے ملتا قال فعادها علي جو البخاري جو بشرط بخاری و شرط مسلم صحیح هي. اس ابو هريرة نے کہا کہ عمر کہ تسلی نہیں ہوئے عمر نے دوبارہ کہا کہ اے دشمن خدا اے دشمن اسلام تو چور ہے تو خائن ہے بیت المال میں خیانت کر کے آ رہے ہو دوبارہ اس نے تکرار کی تو میں نے دوبارہ میں نے بھی یہی تکرار کیا میں نے بھی تکرار کیا کہ بھائی میں دشمن نہیں ہوں خدا کا میں اسلام کا دشمن نہیں ہوں میں نے وہی جملے دوبارہ دوہرا دیے اتنے عشر بس عمر مستسلی نہیں ہوا بارہ ہزار اس نے مجھ سے جرمانہ لے لیا کہ نکالو بارہ ہزار اس نے مجھ سے لے لیے فقمت في فیصلاۃ الغدیت فقلت اللهم اغفر مخصرِ امیر الفاظ میں نے نماز صبح پڑھا میں نے کہا کہ خدا عمر کی مغفرت فرما فلما كان بعد ذلك ارادني فلم العمل فابيت عليه اس کے بعد اس نے دوبارہ مجھے گورنر بنانے کی کوشش کی اور لیکن میں نے انکار کیا اور باقی وہی ہے کہ اس نے کہا کہ میں حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح نہیں ہوں میں ڈرتا ہوں کہ کوئی مجھے بلے کہ کوئی مجھے دوبارہ مارے کوئی مجھے دوبارہ گالی دے اور دوبارہ میرا مال چھین لے اس لئے میں گورنر نہیں بنتا ہوں تو بقیہ وہی ہے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے بہرحال جو مقصود تھا روایت سے ہم نے پڑھی اور پچھلی روایت میں بھی پڑھی تو میرے معزز ناظرین ثابت یہ ہوا کہ ذہبی نے بھی تصحیح کر دی اور حاکم نے بھی تصحیح کر دی اور ذہبی کی تو بہت بلند درجہ ہے عمری جماعت کے پاس علم حدیث میں اور علم رجال میں اور, اور روایات کی تصحیح ہو تضعیف میں یہ کتاب طبقات الحفاظ ہے عبد الرحمن سیوتی کے ایک بہت معروف و مشہور تصنیف تب عدار الكتب العلمی حفاظ جب کہا جاتا ہے ان کے نزدیک حافظ قرآن مراد نہیں ہوتا یہ مراد ہوتا ہے حافظ احادیث روایات کو جو اسناد کے ساتھ دو لاکھ یا ایک لاکھ روایت حفظ کرے اس کو یہ لوگ کہتے تھے پرانے زمانے میں حافظ سنہ چودہ سو دو میں یہ کتاب دارالکتب العلمیہ بیروت میں یہ کتاب چھپی ہے اس کتاب میں میرے معزز ناظرین صفحہ پانچ سو اکیس میں انہوں نے زندگی نامہ سوانح حیات مختصر اختصار کے ساتھ حافظ زہبی کے متعلق نقل درج کی ہوئی بلی ایک ہزار ایک سو چوالیس الذہبی امام إنك इनका حافظ है محدث خاتمه الحفاظ مؤرخ الاسلام فرط فرد الطهر والقائم بأعباء هذه الصناعه اور شخص جو اس فن فن حدیث قائم بعباء جو اس فن حدیث تمام مشكلات اور تمام جو سنگینی جو مشکلات ہیں ان سب کو وحكى عن الشيخ الاسلام ابي الفضل بن حجر انه قال شربت ماء زمزم لاصل الى مرتبه الذهبي في الحفظ وس نے کہا کہ حافظ ابن حجر جو فتح الباري اور الاصابه في معرفه الصحابه اور تهذيب التهذيب ولسان الميزان اور المطالب العاليه اور بكاء جو ان کے بہت ہی عمری طبقه کے جو علم حدیث میں ان کے اہم کتابوں میں سے اور حافظ ابن حجر کے پایک ان کے پاس محقق بہت کم ہیں انہوں نے خود کہا ہے وہ اشعری مذهب کے بھی ہیں

یہ سب عیال ہیں حاجت مند ہیں اعتماد کرتے ہیں ان کو ضرورت ہے چار چار عالموں پر ان سب حاجت مند ہیں محتاج ہیں چار چار عالموں کی فر بلے فر رجال وغیرحام فنون الحدیث علابا علم رجال اور فنون حدیث کے جو بقیہ مصطلحات الحدیث ہیں یا مثلا جو علم اسانید ہے اور شناخت احاديث هي الدرجه بندية احاديث جب جو بفنون حديث متعلقين شهار شهار عالم اوكي يا محسب وكونه حافظ يوسف المزي جو تهذيب الكمال كي والحافظ الذهبي جن متعلقة متعلق بهم بعد كر والعراقي عبد الرحيم ابن الحسين العراقي جو وہ بھی وہ حافظ ابن حجر کے ہم اثر تھے اور مزی جو حافظ الذهبي کے ہم اور ایک حافظ ابن حجر عسقلانی ان کے م... تو ایسے عالم الدين جو جن کے متعلق سيوطي عالم کہہ رہے ہیں کہ سب علماء ان کے محتاج ہیں ان میں سے ایک کون ہے زہبی. زہبی نے بشرط مسلم کی وہ بھی شرط بخاری اور کوئی بھی کوئی میرا محدث جماعة کا اس روایت سند کوئی تضعیف کرے تو میں حاضر ہوں اس کی بات کے جواب دینے کے اس یہ سنت صحیح ہے بشرط بخاری و مسلم جو سنت آیا ہے کتاب اس میں وہ بھی صحیح ہے جو سنت آیا ہے کتاب طبقات ابن سعد میں وہ بھی بشرط بخاری و مسلم ہے اور جو سند آیا ہے کتاب المستدرک میں وہ بھی بشرط بخاری و مسلم سے ہی اور جو تلخیص المستدرک میں آیا ہے وہ بھی صحیح ہے بشرط بخاری و مسلم لہذا حدیث اعلی درجے کے اسناد کے ساتھ ہے اس میں کوئی شک کسی شک کی گنجائش نہیں العقد الفريد تالیف الفقیح احمد ابن محمد ابن عبد ربه الاندلسي یہ متوفا ہیں سنہ 328 ہجری کے یعنی يعني یہ بخاری اور مسلم کے ایک دو طبقے کے بعد کے علماء میں ان کا شمار ہوتا ہے یہ بغداد یہ اصل میں یہ قرطبہ کے تھے اندلس کے تھے لیکن یہ رہتے بغداد میں دور بنی عباس میں اس زمانے میں بغداد علم کا مرکز ہوا کرتا تھا وہاں رہتے تھے انہوں نے یہ عقد اقدف، فری جو ہے بہت معروف کتاب ہے جوز اول تب ادارالختب العلمیہ سن چودہ سو چار میں یہ کتاب چھپی ہے اس کتاب میں صفحہ نمبر چوالیس میں دیکھیں اس انہوں نے کئی ایک اسناد سے زیادہ سے نقل کی ہے اور اس میں انہوں نے نقل کی ہے کہ عمر نے نہ صرف ابو حریرا کو گالی دی تکفیر کی بلکہ اس کو خوب مارا بھی ملاحظہ کیجئے یہ انہوں نے کہ عمر و ابو مسا وشری و ابو حریرا والحارث عمر نے ابو مساء اشریع کے ساتھ کیا کیا ہے عمر نے ابو حریرہ کے ساتھ کیا کیا اور حارث کے ساتھ یہ عمر کے بہت سارے گورنر تھے عمر اپنے گورنروں کو جب بیچتا تھا تو واپس آتا تو سب چور ہوتے تھے تو ان سے مال لے لیتا تھا ان کو چوری پر الزام لگاتا تھا کہ تم, چور، تم نے چوری کیا ہے اور ان سے آدھی مال یا کچھ یا زیادہ ان سے واپس وصول کرتا تھا عمر تو اسی سلسلے میں تو میں دکھاؤں گا کہ انشاءاللہ اللہ و تعالی کہ جب توہین صحابہ پہ بات چل رہی ہے کہ عمر نے عمر بن العاص سے کیا کہا اور عمر بن العاص نے الٹا دوبارہ عمر کو اس نے اس کی نصب میں اس کی علالزادگی میں کیسے تان کی انشاءاللہ ان کی اپنی کتابوں سے ہم دکھائیں گے کہ جب یہ کہتے ہیں کہ توہین صحابہ کو فرائے تو اپنی کتابیں کھول کے دیکھو صحابہ کا گزشتہ دیکھو صحابہ کا نصب دیکھو صحابہ کے کرتود دیکھو پھر اس کے بعد آ کر شیعوں پہ تم الزام لگاؤ بہرحال اس کتاب میں ثم دعا ابا حریرہ حل علمت من حین, من حین انی استعملتک علی البحرین و انت بلا نعلین اب عمر نے ابو حریرہ کو بلایا اور کہا کہا کیا کہا اس سے کیا تم جانتے ہو کہ میں نے جب سے تم کو بحرین کا گورنر بنایا ہے اور تمہارے پاس تو جوتے بھی نہیں تھے ثم بلغنی افراز ان بے الف دینار دینار اور مجھے اب خبر آئی ہے کہ تم نے گھوڑے خریدے ہیں کہ یہ گھوڑے خریدے ہیں ایک ہزار چھ سو دینار کے تم نے تو صرف گھوڑے خریدے ہیں قال كانت لنا أفراس تناجت تناتجت وأعطايا تلاحقت بلي عمر او ابو هريره نے کہا کہ میرے پاس گھوڑے تھے ان کی نسل بڑھ گئی تو اس کے پیسے سے میں نے خریدا اور میرے جو بیت المال میں میرا سہم تھا میرا حصہ تھا میں نے اس سے لے لیا أه. ہے میں نے اس کو جمع کیا قال قد حسبت لك رزقك ومؤونتك وهذا فضل فاده فاده وهذا فضل فاده عمر نے اس سے کہا کہ میں نے حساب کیا ہے کہ تیرا سہم بیت المال سے کتنا بنتا ہے مجھے پتہ ہے کہ تیرا جو حصہ ہے بیت المال میں مہینے میں جو ملتا ہے اس کا کتنا کتنا تجھے ملنا چاہیے لیکن تیرے پاس تو اس سے پیسے کہیں زیادہ ہیں نکال پیسے نکال قال علیہ صلی کر اس نے کہا کہ نہیں تو آپ جائز نہیں آپ میرا پیسہ لے رہے ہیں یہ میرا اپنا پیسہ ہے آپ کیوں لیں گے اس کو قال بلا والله واوجع ظهرك عمر نے کہا میں پیسے نہیں گا خدا کی قسم پیسے بھی لوں گا اور تجھے ماروں گا بھی میں تجھے ماروں گا بھی ثم قام اليه بالدره فضربه حتى ادماه پھر, پھر عمر کھڑا ہو گیا بھائی درہ لے کے ہاں اپنا درہ تازیانہ لے کے جو اس کا خو... اردو میں کیا بولتے ہیں کھوڑا بولتے ہیں اپنا درہ لے کے اس کو خوب مارا اس کو ما... پٹائی بھی کر دی ابو حرر رہ کے. ہاں

بحريني يجبي الناس لك لا لله ولا للمسلمين عمر نے کہا کہ یہ تم صحیح کہہ رہے تھے کہہ رہے ہوتے اگر تمہارا اپنا مال ہوتا کہ میں تیرا اپنا ذاتی مال تجھ سے زبردستی چھین لیتا لیکن لیکن تم جو بحرین کے دور کے علاقے سے آ رہے ہو تو لوگ تجھے صدقات لاتے ہیں زکوٰۃ لا کے دیتے ہیں تو وہ وہ خدا کے لیے نہیں ہے بیت المال کے لیے نہیں ہے تو صدقات اور زکوٰۃ کو تو نے اپنے لیے

گدے کے گدوں کی رعایت رعایت کہتے ہیں چرواہا پن جو حیوانات کو مویشیوں کو سہرا میں اس کو چراتا ہے اس کو بولتے ہیں رائی تیرا ماں وما رجعت بکا امیمتو الا لرعیت الہمر و امیمتو ام ابی حریرہ امیمہ جو ہے ابو حریرہ کی والدہ ہیں کیا اس نے کہا کہ تیری ماں امیمہ نے تجھے پیدا ہی اسی لیے کیا ہے کہ چرواہا رہے تو اور تو گدھوں کا چرواہا رہے اور یہ ایک اور توہین ہے کہ بھائی اس کی ماں کا نام بھی لیا ہے اور اس کو اس طرح زلیل کیا مارا بھی ہے سب کے سامنے کہ بھائی جو ہے ایسا ذلیل آدمی ہے تیرا میں نے گورنر بنایا میں نے غلطی کیا تو چور ہے تیرے ماں نے تو تجھے پیدا ہی اسی لیے کیا تھا کہ تو گدھوں کا گدھوں کو کیا بولتے ہیں پنجابی میں کھوتوں کا کہ گدھوں کا چرواہا ہی رہے ٹھیک ہے نا وفي حديث ابي هريره لما عزلني عمر عن البحرين قال قال لي اور ابو هريره دوسي حديث ما هي كأك قال جب عمر بحرين کے گورنرشپ سے مجھے اس نے قال لي يا عدو الله وعدو كتابه سرقت مال الله تو عمر نے مجھے کہا کہ اے دشمن خدا اور دشمن كتاب خدا تون مال خدا چوری کیا قال فقلت ما انا عدو الله ما أَنَا عَدُوُ اللَّهُ ولا عَدُوُ کتابیں میں نے عرض کیا کہ خلیفہ صاحب میں تو دشمن خدا نہیں ہوں دشمن قرآن نہیں ہوں لیکن میں دشمن ہوں جو ان سے دشمنی کرے تو پھر وہی بات کو, وَمَا سَرَقْتُ وما مَالَ مال اور میں نے مال مال چوری نہیں کیا بہرحال وہی جو باتیں میں نے پہلے سنائی آپ کو اس نے اس کو نقل کیا ہے میرے معزز ناظرین، ان روایات کو ہم نے پڑھ کے سنایا ہے ان کے صحیح ترین کتب سے پڑھ کے سنایا ہے اور اس میں جو عمر کا برتاؤ تھا ابو حریرہ کے ساتھ آپ نے اس صحیح احادیث و روایات میں جو عمری علماء عمری خطبہ عمری مبلغین اپنے عوام سے چھپاتے ہیں وہ عمر کو ابو حریرہ کو ابو بکر کو عثمان کو صحابہ کو ہیرو بنا کر معصوم بنا کر اچھے کردار والا کردار خدا اور رسول صلی اللہ علیہ و انبیا کے بعد سب سے جو افضل ہیں سب سے خدا کے نزدیک جن کا مقام چاہے وہ کو ان کو پیش کرتے ہیں انہی کو پیش کرتے ہیں کن میں ایب نہیں اگر ان کو کوئی برا کہے تو یہ خود کافر ہو جاتے ہیں یا حد اقل فاسق ہو جاتے ہیں ان کے اتباع کرنا لازم ہے اور ان سے محبت کرنا واجب ہے یہ باتیں سناتے ہیں حقیقت, حقیقت نہیں سناتے لوگوں کو کہ ان کا اپنا کردار کیا تھا انہوں نے کیا کیا تھا اگر ہم شیعہ ان کو تنقید کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو یہ کسی ذاتی دشمنی کی وجہ سے نہیں ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے کیونکہ خدا کا دین نور خدا ہے اور ہمیں دقت کے ساتھ ہمیں غور کے ساتھ اور ہمیں نہایت احتیاط کے ساتھ دین کو ان سے لینا چاہیے جو پاک ہوں جو متحر ہوں جو ان کو خدا نے یہی کام دیا ہے کہ وہ ہمارے ہادی ہوں وہ ہمارے ہدایت کرنے والے ہوں اور خدا نے ان کو اپنا لسان اپنا زبان اپنا نور بنا کر بھیجا ہے جن کو خداوند متعال نے ہم پر شاہد بنا کر بھیجا ہے خداوند متعال نے ان کو حجت ہم پر بنا کر بھیجا ہے ہم ان سے لیتے ہیں دین خدا ان پر جو ایسے ظالم ہیں جو اپنی آپ کی اپنی کتابوں میں آپ کی اپنی عدلہ سے جن کا کفر ثابت ہوتا ہے اور تمہیں رد کرنے کی جرعت نہیں ہے میں چیلنج کرتا ہوں عمری علماء کو ابھی تو میں نے شروع کیا ہے آپ دیکھیں گے اور میں اپنے شیعہ بائیوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں ایسے ایسے اگر زندگی رہی تو مواد ایسے پیش کروں گا کہ یہ عمری مبلغین آپ کے آنکھوں میں آنکھ ڈال کر دیکھ نہ سکے شرمندگی کی وجہ سے اپنا آنکھ نیچا رکھیں انشاءاللہ تبارک و تبارک میں ایسا ثابت کروں گا انشاءاللہ خدا کی تائید سے اور میرے مولا کی توفیق سے امیر المؤمنین علیہ السلام و سلام اور میرے آقا امام الزمانہ عجلاللہ تعالی فرجح الشریف کی رضا سے ان کی قوت سے اور ان کی تائید سے سلام اللہ علیہم اجمعین اب جب یہ ثابت ہوا میرے معزز ناظرین تو تو ان کا باری آتا ہے کہ سے ان باتوں سے کیا کیا تعن ثابت ہوتے ہیں تو وہ میں تعن آپ کے سامنے انشاءاللہ تبارک و تعالی پیش کرتا ہوں تعن بولتے ہیں یعنی عیب کردار میں عیب تعان عربی زبان کا لفظ ہے کہ ہم نے یہ باتیں جو پیش کی ہیں اس کے کچھ لوازم ہیں اس کے کچھ معانی ہیں جب یہ عمر نے یہ کیا ہے اور ابو،, ابو حریرہ کے ساتھ اور ابو حریرہ کا یہ جواب رہا تو اس میں کچھ عیب شرعی عیب لاحق ہوتے ہیں عمر کو یا ابو حریرہ کو اور اس شرعی عیب کو علماء کی زبان میں تان کہا جاتا ہے میرے معزز ناظرین یہ کتاب ہے انہوں نے نام رکھا ہے صحیح مسلم یہ تو غلط نام اس کو تو نام رکھنا چاہیے کچھ اور میں نے پیش نہات دی تھی نا میں نے تجویز دی تھی کہ اس کا نام ہونا چاہیے یہ صحیح نہیں ہے بیمار ہے یہ مسلم نہیں یہ کافر ہے تو اس کو بہرحال ہم کتاب کا عنوان ہی پڑھتے ہیں صحیح مسلم للحافظ مسلم ابن حجاج القشیرین ایسابوری طبع دار الفکر یہ کتاب چپی ہے سنہ چودہ سو بتیس الفکر بیروت میں اس کتاب میں میرے معزز ناظرین دیکھیے صفحہ نمبر اٹھاون صفحہ نمبر اٹھاون کتاب الایمان ہے اس کتاب میں حدیث نمبر میرے معزز ناظرین دیکھیے صفحہ نمبر اکیس حدیث نمبر ایک سو اکیس ہاں باب نمبر چبیس اور ستائیس باب و بیان حال ایمان من رغب عن ابھی یعلم عن أبي ذر، أبي ذر غفاري رحمه الله ورضي الله عنه وسلام الله عليه إنهوني كي هي رسول باك صلى الله عليه وسلم إنهوني فرمايا ليس من رجل ادعى لغير أبيه وهو يعلمه إلا كفر جو بي شخص أپنه آب آپ کو جان کر أپنه والد سے نسبت نده كيسي اور شخص سے نسبت یہ شخص جانتا هي كي مي بیٹا ہوں وہ کہے کہ نہیں میں فلانے کسی اور کا بیٹا ہوں یہ کفر ہے کوئی شخص یہ کرے کہ اپنے آپ کو اپنے والد سے جان کر جانتا ہے علم کے ساتھ نسبت نہیں دیتا کہتا میں سید ہوں میں فلان ہوں درحالی کہ نہیں ہے اپنے آپ کو نہ, کسی اور خاندان میں ملاتا یہ کافر ہے اور جو شخص ادعا کرتا ہے ملکیت کہ یہ مال میری ہے اس کی نہیں ہے تو وہ میرے سنت پہ نہیں ہے میرے طریقے پہ نہیں ہے مَا قَدَهُ مِنَ اور وہ اپنا جگہ جہنم میں تیار کر دے وَمَنْ د رَجُلًا الن یہ اہم ہے میرے معزز ناظرین اس اس کو خوب دیکھیے کہ یہ سریح ہے کہ اگر کوئی کسی دوسرے کو دشمن خدا کہے وَمَنْ دَعَا رَجُلًا بِالْكُفْرِ کوئی کسی دوسرے مرد کو شخص کو کافر کہہ کہ کے پکارے اوقال ادو اللہ یا اس کو کہے کہ تو دشمن خدا ہے ولیسا کا در حالی کہ وہ ایسا نہیں ہے وہ کافر بھی نہیں دشمن خدا نہیں ہے الا حار علیہ ایسا شخص کفر یا دشمن خدا کہنا کفر کہے یا دشمن خدا کہے ایک بات ہے یہ پلٹ کے آتا ہے واپس اسی کی طرح یعنی اگر آپ کسی کو پہلی تو بات یہ ہے کہ عطف کس کے ساتھ عطف کیا ہے او کے ساتھ او کیا مطلب ہے یا کسی کو کافر کہے یا دشمن خدا کہے ہے کہ نہیں کافر کہ یا دشمن پتہ چلا کہ یہ دونوں ایک ہی ایک ہی وزن کے ایک ہی پلے کے ہیں دوسری بات اس کو کافر کہ یا دشمن خدا کہے در جب کہ وہ دشمن خدا نہ ہو کافر نہ ہو تو یہ تعن یہ جو آپ نے اس کو کہہ کر پکارا یہ آپ ہی کی طرف پلٹائے گا یہ میں نے اپنی اپنا ترجمہ آپ کو سنایا اب جو ہے مخالفین کا اپنا ترجمہ صحیح مسلم اردو ترجمے کے ساتھ ٹھیک ہے نا مسلم علامہ وحید الزمان صاحب کی ترجمے کے ساتھ ناشر ہے خالد احسان پبلشر لاہور ملنے کا پتہ نعمانی کتاب خانہ حق سٹریٹ اردو بازار لاہور ٹھیک ہے نا جلد اول نعمانی کتاب خانہ ہم نے کچھ ان کتابوں کو چھیڑا نہیں ہے تبدیل نہیں کیا یہ تاریخ شاع دوہزار چار نعمانی کتاب خانہ اس کتاب میں دیکھیے میرے معزز ناظرین صفحہ نمبر ایک سو سٹھ ست پر یہ چھیاسٹھ ہے بلکہ اسی صفحے پر بیان ایمان من قول لی المسلم یا کافر بلکہ ستاسٹھ بیان, ستا ست بیان حال ایمان من الرغب نبی و عالم اپنے باپ کے سوا اور کا بیٹا کہنے کہلانے والا کافر ہے ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے ابو ذر غفاری سے روایت ہے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا آپ نے فرمایا کہ جو شخص اپنے تئیں کسی اور کا بیٹا کہے اور وہ جانتا ہو کہ اس کا بیٹا نہیں ہے۔ یعنی جان بوجھ کر اپنے آپ کو کسی کسی اپنے باپ کے سوا کسی اور کو باپ بتلائے وہ کافر ہو گیا۔ اور جو شخص اور جس شخص نے اس چیز کا دعویٰ کیا جو اس کی نہیں ہے۔ اس نے کہا یہ میری کتاب ہے یہ میرا گھر ہے یہ میری زمین ہے درحال کہ اس کی نہیں ہے۔ وہ ہم میں سے نہیں ہیں اور اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے وے۔ اور جو شخص کسی کو کافر کہہ کر بلاوے یا خدا کا دشمن کہہ کر پھر وہ جس کو اس نام سے پکارا ہے ایسا نہ ہو یعنی کافر نہ ہو تو وہ کفر پکارنے والے پر پلٹ آئے گا دوبارہ میں پڑھتا ہوں آپ خوب توجہ کیجئے مطلب واضح ہے زیادہ کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے نا اور جو شخص کسی کو کافر کہے آپ نے کہا اے کافر آپ کافر ہیں یا کہا کافر تو کافر ہے مثلا, اس کو کافر کہا یا دشمن خدا کہے یا خدا کا دشمن کہہ کر جو, جو شخص کسی کو کافر کہہ کر بلاوے یا خدا کا دشمن کہہ کر پھر وہ جس کو اس نام سے پکارا ہے اور آپ کا جو مخاطب ہے ایسا نہ ہو یعنی کافر نہ ہو آپ نے اس کو کافر کہا دشمن ہو. وہ دشمن خدا نہیں ہے کافر نہیں ہے تو وہ کفر پکارنے والے پر پلٹ آئے گا تو وہ جو آپ نے اس کو کہا کہ دشمن خدا وہ آپ ہی پر پلٹ آئے گا یعنی آپ خود دشمن خدا بن گئے تو پتا یہ اب عمری حضرات کو جو ہے نا یہ تو مسلم کی روایت ہے ان کے نزدیک یہ تو سب صحیح ہے سب صحیح ہے سب حجت ہے میں بخاری اور مسلم کی جب روایتیں آپ کے لیے پڑھتا ہوں عمری حضرات کے لیے تو میں اس کی تصحیح نہیں کرتا کیونکہ بالجما ان کے پاس صحیح ہے لہذا میرے معزز ناظرین ثابت صحیح حدیث سے ثابت ہے ان کے بڑے علماء کی کتاب میں آیا ہے اسناد صحیح بشرط بخاری مسلم کے ساتھ کہ عمر نے اب ابو حریرا کو دشمن خدا دشمن اسلام دشمن قرآن کہہ کر پکارا ہے اس کو چور بھی کہا ہے اب چور والے معاملے کو چھوڑتے ہیں اس نے جو کہا ہے کہ دشمن خدا دشمن خدا کہنا میرے معزز ناظرین یہ کفر میں سری ہے اس کا اس بات ہو چکا ہے پھر مزید توضیح دیں گے لیکن اگر کوئی شخص دشمن خدا نہیں ہے آپ اس کو دشمن خدا کہیں تو یہ اگر وہ واقعی دشمن خدا نہیں ہے یہ کہنے والے پہ پلٹ آتا ہے تو پتہ یہ چلا کہ یا عمر یا ابو ان میں دونوں میں سے ایک دشمن خدا ہے ان میں سے دونوں میں سے ایک دشمن خدا ہے اب ان کو چوئس ہم ان کو دیتے ہیں کہ وہ اپنا انتخاب کر لیں اختیار کر لیں کہ یا ابو بکر یا عمر دشمن خدا ہے یا ابو ہو دشمن خدا ہے اگر عمر سچ کہہ رہا ہے تو ابو ہو دشمن خدا ہے تو آپ کا دین جو فروع دین میں اصول دین میں سب روایتیں تو آپ کے ابو حریرہ سے ہیں ہاں وہ ابو بکر سے عمر سے عثمان تینوں کی احادیث آپ ملا دیں آپ کے پاس اتنا حدیث نہیں ہے اتنا سنت نہیں ہے جتنا ابو ہر رس ہے تو پھر تو آپ کی دین ہی گئی نا پرخے اوڑھ گئے آپ کے کیونکہ آپ نے دی... کافر ہی سے دین لیا ہوا دشمن خدا سے دین لیا ہوا. لیا ہوا ہے آپ کے مذہب کا بتلان ثابت کیونکہ ان تمام اصول دین توحید میں کس کے احادیث ہیں ابو ہورے سن سیرت میں کس کے احادیث ہیں ابو ہورے مغازی میں کس کے احادیث ہیں ابو ہورے اللہ آپ کا بلا کرے کہ اعتقادات میں یوم میں آت کے احوال کیا ہیں اس کے آخرت میں کیا ہوتا ہے جنت میں کیا ہے آتشی جہنم میں کیا سب ابو حرہ کی روایت ہیں پھر آتے ہیں اس کے بعد حلال و حرام فروعات میں نماز میں کس کی ہے ابو حرہ کی وضو تیمم غسل، نکاح تلا سب ہر جگہ ابو حرہ کی روایتیں ہیں آپ کے پاس سب سے زیادہ آپ نے ابو سے روایت کی ہے اگر عمر سچ کہتا ہے تو سب آپ کے دین کے پرختے اڑ گئے اگر عمر جھوٹ کہتا ہے تو ماشاء اللہ یہ تو اس سے بہتر بات ہے نا ابحر کو بچاؤ آپ بولو کہ نہیں ہے وہ اب عمر نے غلط کہا ہے عمر نے اگر غلط کہا ہے تو خود عمر دشمن خدا ہے ہاں جی عمر نے صرف گالی نہیں دی ہے تکفیر کی ہے جس سے اس کی اپنی یا اب حریر اس کے کفر ثابت ہوتا ہے اس کا جواب کیا ہے عمر حضرات کے پاس یہ قیامت تک ان کے پاس جواب نہیں ہوگی اسی مطلب کو ملا علی قاری روی جو هنفي علماء میں سے ایک بہت براي محدث ہیں مرقات المفاتيح في شرح مشكات المصابيح نے انہوں نے بيان کیا مرقات المفاتيح شرح مشكات المصابيح تعليفه علي بن سلطان محمد القاری القاري جزء سابع تبع دار الفكر کتاب كتاب شبيه سن 1422 دار الفكر بيروت میں ملاحظة کیجئے میرے معزز ناظرين رواية نمبر 4817 وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله من دعا رجلا بالكفر او قال عدو الله وليس كذلك الا حار عليه كسينا اگر کسی كسي دوسرے شخص کو کافر کہہ کر پکارا یا یہ کہا کہ اے دشمن خدا در حالی کہ وہ کافر یا دشمن خدا نہیں ہے الا حار عليه یہ کفر کا اور دشمن خدا کا پکار یہ اسی کہنے والے پر پلٹ ا کے آتا ہے متفق عليه یہ حدیث صحیح ہے متفق عليه اس حدیث میں کوئی الزعف نية أرسل زار وسترة بل إلا حار عليه أي رجع عليه ما نسب إليه أدرو وكسي حار عليه يعني آپ نے اس کو نسبت خدا دشمن خدا, يه دشمن خدا تو یہ طرف آب خود دشمن خدا بن ايه. صحيح مسند احمد بن محمد بن حنبل الجزء الخامس والثلاثون پهن، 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 جلد تبع اے معت الرسالہ تحقیق ہے شیخ شعیب ارنا کے جو بہت ہی کٹر ناسبی سلفی انٹائشی تکفیری عالمی دین ہے مصر کے یہ کتاب چپی ہے سن چودہ سو بیس میں رسالہ فاؤنڈیشن میں اس کی بیروت میں اس کتاب میں صفد تین سو انتر میں تین سو انتر 369. روايه رقم 21465 عن ابو ابو ذر سريت ليس من رجل ان ادعى لغير ابيه وهو يعلمه الا كفر ومن ادعى ما ليس له فليس منا وليتبوع مقعده من النار ومن دعا رجلا بالكفر او قال عدو الله وليس كذلك الا حار عليه هاشا نمبر 10 هاشا نمبر اسناده صحيح على شرط الشيخين اسناد صحيح شرطين كش... الشيخين كشرط سات وہی روایت جو میں نے مسلم سے ترجمہ پڑھ کے آپ کو سنایا اور کوئی روایت نہیں ہے بس یہ روایت معروف متفق علیہ صحیح روایت ہے کہ جو کسی کو دشمن خدا کہہ کر پکارے اگر وہ دشمن خدا نہیں ہے تو وہ خود دشمن خدا ہے میرے معزز ناظری اب بریلوی حضرات کا بھی کچھ دکھایا جائے کہ ان کا اس ان کا اس مسئلے پر ان پہ کیا ان کے موقف کے ساتھ ابو بکر عمر کا کیا تعین لازم نظر آتا ہے یہ کتاب ہے امور عشرین در امتیاز عقائد سنیین تعلیف کس کی ہے تصنیف لطیف اعلیٰ حضرت مجدد ان کا امام ہے احمد رضا خان بریلوی احمد رضا خان بریلوی جو سن انیس سو بیس ستائیس میں مرے ہیں متاخر علماء میں سے ہیں اور بریلوی حضرات ان کو اپنا امام سمجھتے ہیں ان کی تصنیف ہے امور عشرین یعنی بیس بیس عمر بیس مطالب در عقائد سنین بھلے سنی جو فرقہ ہیں ان کے عقائد کے متعلق اور یہ کہ سنی کون ہے ان کے درمیان بڑا جھگڑا ہے جی بڑا جھگڑا ہے کہ سنی ان میں کون ہے تو یہ کہتے ہیں کہ سنی اہل عدیث والے ان کو سنی نہیں مانتے اہل سنت کا جو ٹائٹل ہے وہ ہر ایک اپنے آپ کو کہلواتا ہے اور دوسرے کو اہل بت عد کہتا ہے دیوبندی اپنے آپ کو کہتے ہیں اہل حدیث والے خود کو کہتے ہیں جو یہ بریلوی حضرات ہیں یہ خود کو اپنے اہل سنت و جماعت مانتے ہیں اور یہ دوسروں کو اہل سنت نہیں مانتے ہیں۔ لیکن یہ سب سب کے سب میرے معزز ناظرین ان کو ایک ہی ٹائٹل جمع کرتی اور عمری یہ سب عمر کے ماننے والے ہیں۔ بکری جو روایت ٹائٹل ہے نا یہ ہمارے کتابوں میں بلکہ ان کے مخالفین کی اپنی کتابوں میں بکری یہ ابو بکر کے اولاد کی لقب ہے ابو بکری البکرین یا بکر کے اولاد کی لقب ہے اللہ. اور ہمارے علماء کے نزدیک جو محقق علماء ہیں ان کا لقب ہے مخالفین اہل الخلاف یہ ہمارے مخالف فرقے ہیں ان کو غلب اسی نام سے پکارا جاتا ہے لیکن ان کو ہم اہل سنت کے انوان سے نہیں جانتے اہل سنت تو ہم ہیں سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار واقعی پیروکار اور اہل جماعت حقہ جو سچی جماعت ہے حق کی جماعت ہے نجات والی جماعت ہے ان کا پیروکار کون ہے وہ صرف اور صرف بارہ اماموں چودہ معصوموں کے ماننے والے ہیں سلام اللہ علیہم جو اسنا عشری ہیں جن کے عقائد میں کوئی کفر نہ ہو جن کے عقائد پاک ہو جو مولائی ہوں جو تبرائی ہوں جو وحدتی نہ ہوں صرف اور صرف وہ اہل نجات ہیں باقی نہیں میرے معزز ناظرین امور در عقائد سنیین احمد رضا خان کی تعلیف دیکھیے احمد رضا خان بریلوی کی تعلیف ہے امور عشرین در امتیاز عقائد سنین یہ پی ڈی ایف ورژن کی کتاب ہے میں آپ کو دکھانے لگا ہوں کہ اس میں فقرہ نمبر پانچ دیکھیے جنگ جمل و صفین میں حق بدست حق پرست امیر المؤمنین علی کرم اللہ وجہ وسلام اللہ علیہ تا معاف کیجئے گا یہ میں اس کو آف کر دوں فل, فل پیج جو ہے اس سے اس کے بدلتے جا رہے ہیں جانجا جمال جمل جمال سفينة حق بدستة حق فرستة أمير المؤمنين علي كرم الله وجهه مجر حزرات الصحابة كرم مخالفين خطا حتى ايش جو جولج أمير المؤمنين عليه السلام سلرتي تلحى زبير عائشة أو میں أبو هريرة أبو موسى أشعري أو ألاب كبالاكرا معاوية بن أبي سفيان جو لوگ امیر المؤمنین علیہ السلام سے لڑے تھے العاص اور بہت سارے صحابہ تھے جو امیر المؤمنین علیہ السلام سے لڑے تھے ان وہ خطا پہ تھے لیکن ان کا خطا خطا اجتحادی تھا اور یہ ایک فراڈ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے جو اجتحاد کا دعویٰ کرتے ہیں تو کبھی ہم ان سے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ بھئی کون سا اجتحاد ہے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان تمنی تہار ہاں انحرمن حارب و سلم سنن ابن ماجہ طبع دار الفكر سنه سفه میں حديث نمبر اكس زيد بن روایت روايات كرسول باك صلى الله عليه واله وسلم ختاب كرك كيف کن كنسه امير المؤمنين علي عليه السلام سيدة نساء العالمين فاطمه الزهراء سلام الله عليها الامام الحسن المشتبه والامام الحسين شهيد بكربلا سيدي شباب اهل الجنة سلام الله عليهم اجمعين وارواحنا لهم الفداء ان چہار مقدس مبارک نورانی ہستیوں سے خطاب کر کے فرمایا انا سلم لمن سالم تم ہرم لمن حارب تم جن سے آپ کی لڑائی ہو میں ان کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں جو آپ سے لڑیں میرے سے لڑائیں یہ ایک بات دوسری بات میرے معزز ناظرین اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اکبر. علی النیسابوری الجزء الثالث طبع دار الفکر سن چودہ سو تیس دار الفکر بیروت میں چپا ہے صفه 364 حديث نمبر 4675 ٹھیک ہے نا اب ایذر سے روایت قال هذا حديث من سيل الاسناد یہ حديث صحيح ہے 4675 نا 4675 وافقه الذهبي في التلخيص قال صحيح ذهبي جو اتنا كتر أنت وہ بھی کہتا ہے یہ حديث صحیح ہے کیا رسول پاک ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وسلم اللہ علیہ نے کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من اطاعنی فقط اطاع اللہ جس نے میری اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی جس نے میری اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی جس نے میری اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی ومن عصانی فقد فقط اللہ اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے خدا کی نافرمانی کی خوب سنو خوب سنو خوب سنو خوب سنو, خوب سنو اس کا مطلب کیا ہے ومن اطاع عليا عليه السلام فقد اطاعني وجسنه امير المؤمنين شاه مردان امير المؤمنين عليه الصلاه والسلام کی طاعت کی اس نے میری کی امير المؤمنين مشکل شاه حاجة حاجت روا شاہ مردان سلام الله عليه فاتح خيبر سلام الله عليه کی طاعت کی اس ومن أصاع عليا عليه السلام فقد عصاني وجسنه نافرمانی امير المؤمنين عليه السلام کی اس نے میری نافرمانی کی میری جس نے امیر المومین علیہ السلام وسلام کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی ہے اول فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے خدا کی نافرمانی کی اور پھر کیا کہا کہ جس نے امیر المومنین علیہ السلام کی اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی اور

جس کا تھا ات واجب جس کا تھا عط عین تھا پروردگار عالم جس کا تھا عط عین پر تھا فرور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی جن کی معصیت عین معصیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور عین معصیت پروردگار عالم تو یہ اس سے نہ تنہا نہ تنہا یہ ثابت ہوتی ہے کہ کسی اشتہاد کی ان سے لڑیں اشتہاد کیا کہ ان سے لڑیں ان سے قتال کریں ان کو قتل کر دیں یہ تو عین کفر ہے جو قائل ہوتا ہے کہ اس میں اجتہاد کی گنجائش ہے تو وہ تو منکر ضروریات دین ہے وہ مخالف سنت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے یہ تو واضح و آشکار ہے اور جن لوگوں نے یہ حادث سنی اور اس کے باوجود امیر المؤمنین علیہ السلام سے لڑنے کے لیے لشکر جمع کیا تیر و سنان جمع کیا سپاہی لے کر آئے ان کو تقریریں کی ان کو فتوہ دیا کہ لڑو نا تو بلا شک کو بلا رہا ہے وہ منکر ہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کیونکہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فرمایا کہ آپ سے جو لڑے مجھ سے لڑتا ہے واضح ہو اشکار اسے اشخاص کو پروائی نہیں ہے کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کریں یا ان سے لڑیں اور اس حدیث سے جو ثابت ہوتی ہے میرے معزز ناظرین کہ جس نے امیر المؤمنین علیہ السلام کی طاقت کی خدا و رسول کی طاقت کی ثابت ہوا کہ ابو بکرو عمر کی خلافت باطل ہے کیونکہ ان کو واجب ہے کہ وہ امیر المومنین علیہ السلام کی طاقت کریں اور وہ جہاں آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو خلیفہ بنایا جو تقدم دیا کہ حال کہ ان کو نہ خدا نے خلیفہ بنایا نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خلیفہ بنایا تو پتہ یہ تو چلا کہ انہوں نے اپنے آپ کو تقدم دی اور وہ آگے بڑھ گئے اور اپنے آپ کو امام بنا لیا جبکہ ان پر طاعت امیر المومنین علیہ السلام واجب تھی تو پتہ یہ چلا کہ ان کی بھی خلافت باطل اور ان کی خلافت پہ اعتقاد رکھنا مخالفت سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ایک اور حدیث اپ کو دکھاؤں اب میرا موضوع تو یہ نہیں ہے کہ جو لوگ لڑے امیر المومنین علی السلام سے ان کا کفر میں ثابت کروں۔ صحیح مسلم ہاں مسلم بن حجاج قشیری نے اسابوری کی کتاب صفہ نمبر 62 کتاب الايمان ہاں ایمان کی کتاب ایمان کی کتاب خوب دیکھیے حدیث نمبر ایک سو چوالیس زر سے روایت قال علی اللہ حب وبراسمہ زر کہتا ہے کہ امیر المؤمنین علی علیہ السلط والسلام نے فرمایا اس خدا کی قسم جس نے دانے کو دانے کو دو شک کر دیا وبرسم جو جس نے لوگوں کو خلق کیا نسمہ یعنی لوگ خلائق صلی اللہ علیہ وسلم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مجھ سے یہ فرمان ہے ك ان لا يحبني الا مؤمن ولا يبغضني الا منافق كرسول رسول صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ مجھ سے محبت نہیں مؤمن مجھ سے محبت نہیں کرتا مؤمن اور مجھ سے بغض منافق مگر مجھ سے بغض نہیں رکھتا منافق مريم معزز ناظرین میں اپ قران پاک دکھاؤں کہ خدا متعال بسم الله الرحمن الرحيم اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله صلى الله عليه وسلم میرے حبیب جب منافق آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں رسول اللہ ہم شہادت دیتے ہیں ہم اللہ کے رسول ہیں اللہ شد ال لرسول اور خدا شہادت دیتا ہے کہ خدا شہادت دیتا ہے کہ آپ اللہ صلی اللہ تعالی کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ اللہ ہوا ان المنافقین لکاتبون. لیکن خدا شہادت دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹ بولتے ہیں ان کا عقیدہ نہیں ہے کہ آپ خدا کے رسول ہیں خوب سنیے میرے معزز ناظرین میں آپ کو ترجمے کے ساتھ یہ انگلش میرے پاس اردو ترجمہ والی قرآن نہیں ہے لیکن انگلش ترجمے والے کے ساتھ دکھاتا ہوں کیونکہ اکثر اردو زبان والے انگلش بھی جانتے ہیں اتنی انگلش تو سب کو سمجھ آتی ہے قرآن کریم کنگ فحت کنگ فہت کمپلیکس فار دی فرینک قرآن مدینہ کنگڈم آف سعودی عربیہ ترجمہ کن کیا دكتور محمد تقي الدين الهلالي ودكتور محمد محسن خان یہ وحابي أزراد کی ترجمة قرآن بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون when the hypocrites hypocrites come to you او محمد صلى الله عليه وآله اي حبيب خدا جب منافق آپ كباس آتين قالوا نشهد انك لرسول الله they say we bear witness that you are indeed the messenger of Allah وكتاين كهام شهادت داتين انك لرسول الله اب الله كيب

اور خدا شہادت دیتا ہے کہ منافق جھوٹ بول رہے ہیں ان کا عقیدہ نہیں ہے کہ آپ خدا کے رسول ہیں یہ جھوٹ بولتے ہیں پتہ یہ چلا میرے معزز ناظرین لا يحبون مسلم کی حدیث لا يحبونی الا مؤمن مجھ سے محبت نہیں رکھتا مگر مؤمن مجھ سے بغض نہیں رکھتا مگر منافق جو بغض امیر المؤمنین علیہ السلام رکھے وہ منافق منافق قرآن کیا کہتا ہے منافق شہادت رسالت میں جھوٹے ہیں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول نہیں مانتے وہ جھوٹ جھوٹ کہہ رہے ہیں اب کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں بھائی شہادت دیتے ہیں وہ جھوٹ بولتے ہیں اپنے کفر کو چھپاتے ہیں منکر رسالت ہیں یعنی کافر ہے منافق کافر جو بغض امیر المومنین علیہ السلامۃ والسلام رکھے وہ منافق جو منافق ہے وہ کافر بظاہر مسلمان لیکن حقیقت میں کافر جو بغض امیر المومنین علیہ السلام رکھے وہ منافق منافق وہ ہوتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں لیکن اپنے کفر کو چھپاتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ کافر ہوتے ہیں جو صرف بغض رکھتے ہیں جو تلوار لے کے آتے ہیں ان کا کیا ہے ہاں آپ مجھے بتائیں تلوار لے کے آئے لڑائی کے لیے یہ کہتے ہیں کہ یہ بھائی خطۂ اجتہادی ہے احمد رضا خان کہتا ہے کہ یہ خطۂ ہے کری اجتہاد ہو کون سی اجتہاد کون سی اجتہاد بھائی وہ اجتہاد جو سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے تم خود ہی روایت کرتے ہو علی ولی کلبادی کہتے ہو کہ یہ دوست کا دوست ہے من تو مولا علی مولا دوستی واجب ہے امیر المؤمنین علیہ السلام کی نصرت واجب ہے امیر المنین علیہ السلام کی اگر دوستی واجب ہے محبت واجب ہے محبت علامت ایمان ہے بغض امیر المؤمنین علیہ السلام علامت نفاق ہے ہاں تو ان سے لڑنا یہ تو مخالفت محض ہے نس کے ساتھ قرآن کے آیات کے ساتھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے ساتھ تم نے اس کا نام اجتہاد رکھا ہے حرامیو او حرامیو او زلیلو کتو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابھی کوئی کہہ دے کہ بھائی میں لوات کرتا ہوں کہے کہ یہ میرا اشتہاد ہے میں زنا کرتا ہوں اشتہاد ہے میں مال یتیم کہتا ہوں میرا... آپ کہیں گے کہ یہ کون سے اشتہاد ہے آپ کہیں گے کہ لانتی لواط کرتا ہے یہ تو بنس قرآن بنس حدیث یہ حرام ہے آپ اس کا نام اس کو حلال کر دیں کہ میرا اشتہاد ہے اب اس کو کہیں کہ آپ کافر ہیں کہ آپ یہ بہانہ بنا کے جھوٹ بنا کے اس کا نام اشتہاد رکھا ہوا ہے آپ نے کوئی زنا کو حلال کر دے کہ میں کیا ہوں کہ یہ زنا جائز ہے بھائی کہ میرا اجتہاد ہے آپ کیا کہیں گے اس کو ماریں گے کہ بھئی تو کافر ہو گیا ہے ہے کہ نہیں کوئی نماز فجر کو منکر ہو جائے کہ میں نماز نہیں پڑھتا بھائی میرا اجتہاد ہے کیوں کیوں کہتے ہیں کہ یہ رسول کا فرمان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت ہے ان کا فرمان ہے کہ نماز پڑھا کرو اس کے اس کے خلاف اجتہاد نہیں چلتا تو اسی طرح او حرامیو او کتو زلیلو جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ محبت ان کی واجب ہے علامت ایمان بغض ان کی علامت نفاق ہے ان کی طاعت بہرحال عین طاعت خدا عین طاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے تو تم جو اجتحاد کا چرچا کرتے تم یہ تمہاری کفر کی دلیل ہے اگر تم کافر نہ ہوتے اگر تم اتنی مخالفت سریحہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہ کرتے تمن خود بخاري مِنْ روايت کے سباب المسلم فسوق وَقِتَالُهُ وكفر کسی مسلمان سے لڑنا کفر بخاري بخاري دیکھو محمد بن اسماعيل البخاري تبع دار إحياء التراث العربي ٹھیک ہے نا صف نمبر 1252 عبد الله سے روایت کہ نبی پاک صلی اللہ وسلم نے فرمایا سباب المسلم فسوق کسی مسلمان کو گالی دینا فسوق ہے وقتاله وكفر. اس سے قتال کرنا کفر ہے یہ کیا ہوا کہ بھئی مسلمان سے قتال کرنا یہ تمہاری بخاری میں ہے کفر ہے امیر المعنی علیہ السلام سے قتال کرنا یہ اجتہاد ہے جی ہاں اجتہاد ہے بہرحال دوبارہ آتے ہیں ان کی کتاب کی طرف یہ کن کی کتاب ہے میرے بھائی یہ کتاب ہے احمد رضا خان بریلوی کی کتاب امور عشرین در عقائد در امتیاز عقائد سنین احمد رضا خان بریلوی اس صفے پہ ہم تھے بھائی پانچواں پانچ جو ان کا بیان ہے یہ جنگ جمل و صفین میں حق بدست حق پرست امیر المؤمنین علی کرم اللہ وجہو سلام اللہ علیہ مگر حضرات صحاب کرام حضرات صحابۂ کرام مخالفین کی خطا خطا اجتہادی تھی جس کی وجہ سے ان پر تعن سخت حرام ان کی نسبت کوئی کلمہ اس سے زائد گستاخی کا نکالنا بے شک رفض ہے اور خروج از دائرہ اہل سنت یعنی جو کوئی صحابہ کے خلاف میرا مقصد وہ جنگ صفین ہدف نہیں تھا ان کا یہ فقرہ پڑنا ہے میرے معزز ناظرین کیا اس سے ربط کیا ہے ہماری تقریر کا تقریر کا ربط یہ ہے کہ ابو عمر نے عمر نے ابو حریرہ کو دشمن خدا کہا ہے اس کو چور کہا ہے. ہے کہ نہیں اس کو اس سے جرمانہ بھی لیا ہے ہے کہ نہیں دوسری روایت اس کو مارا بھی ہے خوب تو جو گستاخی کرے صحابہ سے ان کے متعلق کیا رائے ان کی جس کی وجہ سے ان پر تنقید سخت حرام ان کی نسبت کوئی کلمہ اس سے زیادہ اس سے زائد گستاخی کا نکالنا بے شک رفض ہے یعنی کوئی صحابہ کو اس سے زیادہ کہیں یہ خطا اجتہادی تھا کچھ کہے تو یہ بے شک رافضی ہو جاتا ہے اس سے رافضی ہو جاتا ہے تبرائی ہو جاتا ہے بندہ اچھا اور حروج دائرے سنت اور اہل سنت کے دائرے سے خارج جو کسی صحابہ کے شان میں کلمہ تان و توہین کہے انہیں برا جانے فاسق مانے ان میں سے کسی سے بغض رکھے مطلقا رافضی جو کسی صحابہ سے برا کہے اس کو مثلاً گستاخی کرے اس سے دشمنی رکھے تو وہ رافضی ہے اچھا رافضی ہو تو کیا ہوا ہاں پھر کیا پچھلے والے فقرے پہ جائے فقرہ نمبر چار پہ بلکہ بلکہ فقرہ نمبر تین یہ فقرہ نمبر تین رافضی تبرائی فقہا کے نزدیک کافر ہے اور اس کے گمراہ بدعتی جہنمی ہونے پر اجماع ہے کہ رافضی کیونکہ صحابہ کو برا کہتے ہیں اس لیے کافر ہیں ان کی گمراہ اور بدعتی ہونے پر علماء کا اجماع ہے چلیں ٹھیک ہے بھائی جو صحابہ سے گستاخی کرے رافضی رافضی بھی علماء کا اجماع ہے کہ وہ کافر ہے تو بھیا عمر کو لاؤنا عمر نے کو کہا ہے کہ نہیں کہا کہ تو خدا کا دشمن ہے تو خدا کا دشمن ہے اور تو اسلام کا دشمن ہے تو قرآن کا دشمن ہے اس کو مارا بھی ہے اسے مال بھی لیا ہے صحیح نا اس کو چور بھی کہا ہے اور اس نے جتنی صفائی پیش کی کہ بھائی میں خدا کا دشمن نہیں ہوں میں نے چوری نہیں کی قانے نہیں اسے مال لے لیا اس نے مال لے لیا اس نے تو پتہ یہ چلا میرے معزز ناظرین ہاں احمد رضا خان جو کہتا ہے کہ جو صحابہ سے دشمنی رکھے جو صحابہ کو برا بلا کہے جو صحابہ کو توہین کرے وہ رافضی اور رافضی کافر تو کس کا کفر ثابت ہوا احمد رضا عمر کے کفر کا کیسے دفاع کرو گے اب ہم؟ چلیں کو یہ کہیں گے کہ ہم را... بریلوی نہیں ہیں چلیں ٹھیک ہے دیو بندی ہو اہل حدیث ہو کوئی بات نہیں ہے قرآن کو مانتے ہیں نہیں مانتے قول من کان عدوان لجبریل فئننہو نزلہو علا قلبک بئذن اللہ مصدقا لما بین ادئی حودا و بشرا للمؤمنین من كان عدوا لله جوبي خداك کا, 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 کا دشمن و ملائكة اور ملائکہ کا دشمن و رسله اور انبیاء اور انبیاء و جبريل و جبرائيل و عليهم السلام کا بس أي شخص کا کیا حال فان الله عدو للكافرين بس بتحقيق بلا شك و بلا ريب کہ خدا کافروں کا دشمن ہے چلا کہ جو خدا کا دشمن ہے ہاں آه؟ وہ کافر ہے اور خدا يا تفسير القران الكريم سالح وثيمين كي هم محمد بن صالح اوثي مينكي جو سوري اربك بو وهابي مجلد أول تبع دار ابن الجوزي اس كتاب من صفا نمبر ستا ست پر مثال ذلك قوله تعالى من كان عدوا لله وملائكته ورسوله وجبريل وميكال فان الله عدو للكافرين ولم يقل فإن الله عدو له فأفاد هذا الإظهار الحكم بالكفر على كل من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال اس آيات سي یہ حاصل خدا نے الحكم بالكفر کہ خدا نے حكم دیا ككافر کہ کافر ہے کہ کافر شخص جو خداك کا جو خداك کا دشمن, ہے. جو خدا کا دشمن ہے. اور جو ملائکہ کا دشمن ہے, رسول کا دشمن ہے جبریل اور عمر نے کہ صحیح حدیث میں کیا کہا کہ, تو ابو کہ تو خدا کا دشمن ہے اسلام کا دشمن ہے اور یا تو خدا کا دشمن ہے اور قرآن کا دشمن ہے اور فرمایا ان اللہ عدو لکھو فرحم اور کہ یہ کہ جو خدا کا دشمن ہے خداوند مطال اس کو کافر سمجھتا ہے اور خدا کی نظر میں وہ کافر ہے اور خدا اس کا دشمن ہے اور یہ بھی اس کا ثابت ہے کہ ہر ایک جو شخص کافر ہوتا ہے خدا اس کا دشمن ہے بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے میرے معزز ناظری کہ عمر نے جو ابو حریرہ کو کہا کہ اے دشمن خدا دشمن قرآن دشمن اسلام یہ سری ہے ابو حریرہ کی تکفیر میں ایک, ایک, ایک صرف ایک گالی نہیں ہے ایک دفعہ آپ گالی دیتے ہیں کسی شخص کو کہتے ہیں کہ اے کتے مثلا اے جاہل کہتے ہیں کہ اے مثلا بد شکل والے تو یہ گالی ہے تکفیر نہیں ہے گالی ایک ایسی ہوتی ہے جس سے کفر ل... مخاطب کا کفر لازم آتا ہے مثلا کہتے ہیں کہ اے کافر اے دشمن خدا اے بت پرست مثلا اے ہندو اگر ایسا کہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مسلمان نہیں کہیں اے نصرانی اے عیسائی اے یہودی کا بچہ اے یہودی آپ اس طرح گالی دیں تو اس, سے اس کی تکفیر ہوتی ہے تو جو گالی عمر نے ابو حریرہ کو دی ہے وہ کوئی ایسی ایسی گالی نہیں ہے ایسی گالی دی ہے کہ اس سے ابو حریرہ کا کفر یا عمر کا کفر ایک دوسرے کا کفر لازم آتا ہے جب یہ ثابت ہوا تو میرا معزز ناظرین یہ کیا ہے بخاری انہوں نے کہا کہ بخاری شریف لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ شریف وریف کوئی نہیں بڑا بدماش ہے بخاری ٹھیک ہے نا یہ ایک تعلیف ہے کس کی بخاری کی تعلیف ہے ترجمہ کس کی ہے مولانا مولوی امجد علی امجد العلی مولوی ابو الفتح، مولوی سبحان محمود مولوی قاری احمد چاپ ادارہ اسلامیات لاہور کراچی ہیں یہ جز سبم ہے جلد سبم تیسرا جلد اس کتاب میں میرے معزز ناظرین دیکھیے صفحہ نمبر چار سو اڑتیس پر یہ صفحہ چار سو اڑتیس ہے ٹھیک ہے نا حدیث نمبر دیکھیے ایک ہزار چھتیس ابو حریرہ سے ابو سلمہ جو ہیں ابو سے روایت کرتے ہیں ابو سلمہ اس کو یاد رکھیں ابو سلمہ ابو سے روایت کرنے ہی آگے کام آئے گا انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ اگلے اسپیچ میں اس کا کام آئے گا روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنے بھائی کو یا کافر کہہ کر پکارے تو ان میں سے ایک اس کا مستحق ہو گیا ہیں آپ نے اپنے مسلمان بھائی کو کافر کہا تو یہ ایک, ایک ضرور کافر ہے یا وہ کافر ہے یا آپ کافر ہے تو ابو حر کو جو کہا ہے عدو اللہ ہم نے ثابت کی کہ عدو اللہ سے کہنے کہ تکفیر میں سری ہے عدو اللہ کہنا تو اس سے جب یہ ثابت ہوا یہ بھی ثابت ہوا کہ ان میں سے دونوں میں سے ایک کافر ہیں جو اس کی بھی کفر کا انتخاب کریں فرقی عمریہ ان سے اس کے ان کے مذہب کا بتلان ثابت ہوتا ہے جس کا امامی کافر ہو یا جن کا سب سے بڑا چہیتا صحابی جن سے توحید نبوت رسالت معاد اور فروع الدین سب خدا کے صفات انبیاء کے صفات ان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سیرت ان کی عبادت کے طریقے حج کے طریقے وہ سب وہ حوریر لیتے ہیں اگر وہ کافر ہے یا عمر ان کا جو سب سے بڑا دلیر جو شجاع صاحب علم خلیفہ ہے نا وہ اس کا کفر لازم آتے ان دونوں میں سے کسی ایک کا کفر انتخاب کریں بہرحال جس کا بھی انتخاب کریں ان کا مذہب باطل ٹھیک ہے نا ایک حدیث دوسرا حدیث اس کے بعد ایک ہزار سنتیس عن, ما عن عبداللہ بن دینار عن عبداللہ بن عمر عبد الله بن عمر کہا کہ رسول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أيما رجل قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما عبداللہ ابن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی اپنے بھائی کو یا کافر کہے تو ان میں سے ایک اس کا مستحق ہو جاتا ہے ایک اس کا مستحق ہو جاتا ہے میرے معزز ناظرین تو یہ تو الحمدللہ رب العلم گستاخی صحابہ کے انوان سے ہم نے جو تقریر پیش کیا ہے آپ کے خدمت میں یہ ہے کہ عمر نے ابو بکر سے کیا کہا کہ اے دشمن خدا اے دشمن قرآن یا اے دشمن خدا اے دشمن اسلام تم چور ہو اور اس سے مال بھی لے لیا ہے تو ابھی تک ہم نے جو تعن جو شرعی عیب تعن ثابت کیا ہے اس سے یہ ہے کہ یا ابو عمر یا یا ابو حر ان میں دونوں میں سے ایک دشمن خدا ہے ایک دین سے خارج ہے یہ تو الحمدللہ رب العالمین ہم نے ثابت کیا ہے اب اس نے اس کو چور بھی کہا ہے اس سے مال چینا بھی ہے اس کی خوب ذلت کی ہے اس سے جو تن لازم آتے ہیں اب یہ تقریر کچھ لمبا ہو گیا ہے ڈیڑھ گھنٹے سے زیادہ ہو گیا ہے تو میں اس کو انشاءاللہ اگلے تقریر میں بیان کروں گا اور اس کے علاوہ اب عمر نے جو ابو بک عمر نے جو ابو حرہ کو مزید ستایا ہے اس سے متعلق انشاءاللہ اگلے تقریر میں مزید مواد آپ کو پیش کیا جائے گا یہ کہ ایسی باب ہے نا کہ بہت مفصل باب ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ صحابہ کا برا بلا کہنے والا وہ کافر ہے تو بھائی آؤ دیکھتے ہیں کہ کس کا کفر پہلے ثابت ہو جاتا ہے نا ہم تو ہم تو شیعہ بھی چودھری نسل میں بھی رہتے ہیں چودھری صدی میں رہتے ہیں چودھری صدی میں رہتے ہیں عمر نے تو پہلے توہین کیے نا عمر نے تو پہلے توہین کیا ہے روافظ آپ تو کہتے ہیں کہ بعد میں پیدا ہو گئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھے آپ تو یہی کہتے ہیں نا تو جس نے سب سے پہلے توہین کی وہ سب سے پہلے کافر کی ہے کہ نہیں آپ تو کہتے ہیں کہ روافز بعد میں پیدا ہو گئے الدر المنثور في التفسير بالمأثور تعريف عبد الرحمن السيوطي جزء ثامن طبع دار الفكر دار الفكر في كتاب سن 1430 دار, دار الفكر بيروت تفسير سورة بينة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة بينة قال الله تبارك وتعالى إن الذين آمن بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وعمل الصالحات ان جنہوں نے عمل صالح کیا الاق وہ ہیں ہم خیر البریہ وہ ہیں بشحقیق صرف وہ ہیں الاک ہم یہ ہم جو ہے ضمیر فصل ہے اس کا مطلب ہے حسر صرف وہ ہیں خیر البریہ بہترین خلائق خدا کے جتنے مخلوقات ہیں ان میں سے بہترین کون ہیں صرف وہی ہیں جو ایمان لائے ہیں اور عمل صالح کیا ہے یہ آیت کیسے نازل ہوئی میرے معزز نازل سیوتی کئی ایک طریقے سے روایت کرتا ہے اح... یہ کہتے ہیں کہ شیعہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھے ابن عساکر جابر عبداللہ کُن عمد النبی صلی اللہ علیہ فاقبل فقبل علیہ السلام جابر نے کہا کہ عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں تھے کہ کون آئے ہاں شاه مردان مشكل شاه حاجة روا فاتح خيبر کا شوهر سلام الله عليه وعلى الزهراء وعلى أهل بيتهما أمير المؤمنين عليه السلام تشريف لائے فقال النبي صلى الله عليه و پاس رسول صلى الله عليه وسلم نے والذي بنفسي بيده خدا کی قسم جس کے حاتمه میری جان <تصفح> والذي نفسي بيده إن هذا وشيعته صرف یہ اور ان کے صرف یہ اور ان کی شیعہ لہم الفاظ میں نے کہا صرف کیوں اور ان کے شیعہ صرف یہ اور ان کے شیعہ. شیعہ سرخ سرخرو سعادت مند روز قیامت صرف یہ جو تشریف لائے ابھی اور ان کے شیعہ ہے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں جب یہ فرمایا تو خدا کو اتنا پسند آیا کہ خدا نے کیا کیا و کہ خدا نے یہ آیت نازل کی اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ هُمْ خیر البری کہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے اچھے عمل کیے الاقا ہم صرف وہ خیر البہترین خلائق ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ اور ان کے شیعہ یہ اور ان کے شیعہ یہ صرف اور صرف یہ اہل نجات ہیں سعادت مند ہیں روز قیامت اور میں نے جو حدیث پڑھ کے سنائی من عطا علی علیہ السلام فقط عطا عی تشیع کس کا نام ہے اہل بہتار علیہ السلام کی اطاعت کا ان کے اتباع کا اور یہ کہتے ہیں کہ شیعہ نہیں تھا جو دین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی جانب سے لے کے آئے ہیں وہ صرف اور صرف مذہب شیعہ اسنا آشری ہے کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شیعہ نام کی کوئی چیز نہیں تھی یہ بہت لمبی بحث ہے شاء اللہ تبارک و ثابت کریں گے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی اور مذہب لے کے ہی نہ آئے ایک ہی دین ایک ہی مذہب ایک ہی عقیدت لے کے آئیں ایک ہی عمل وہ ہے اتباع ایم اسنا عشار علیہ وسلم پیروی کرنا بارہ اماموں کے چودہ معصوموں کے یہ خدا کا دین ہے اور خدا کے پاس اس کے علاوہ کوئی دین ہے ہی نہیں اللهم صل على محمد وال محمد، اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم الشريف، أمر الله، أمر مالك، أمر رازق، أمر خالق. اے ايه پروردگارا بحق محمد و آل محمد تجھے واسطہ دیتے ہیں محمد, محمد السلام و آل محمد علیہ السلام کے کہ تو اپنے علم کے عدد کے مطابق اللہ درود و صلوات و رحمت ہمارے امام زمانہ ہے حضرت ولی عاصر علیہ السلام, السلام کی وجود مقدس پہ نازل فرما اور ان کو اپنی بہترین تحیات ان پر اپنی بہترین رحمات نازل فرما اور یہ پروردگارہ تیرے جتنے ملائکہ غیبی ہیں جنود غیبی ہیں اور ان سب کو میرے مولا امام زمانہ اج اللہ تعالی فرج الشریف کے تحت فرمان رکھتے اور میرے مولا امام زمانہ علیہ السلام وسلام کے قیام میں تعجیل فرما ان کو دشمنان اہل بیت دشمنان امیر المؤمنین علیہ السلام ظالمین حضرت سید الشہدہ امام حسین علیہ السلام سے انتقام لینے کی جلد از جلد اجازت عنایت فرما ان کی دشمنوں کو دنیا میں لعنت فرما عذاب فرما نابود فرما آخرت میں ان کو فرعون حامان کے ساتھ محشور فرما جو لوگ مولا امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ الشریف سے خیانت رکھ کرتے ہیں اے میرے مالک اے میرے رازق اے میرے پروردگار تو ان سے دنیا میں بھی حساب لے آخرت میں بھی ان سے سخت حساب لے پروردگار ہمارے دلوں میں محبت اے میں تاہرین علیہ السلام مودت امیر المؤمنین علیہ اللاۃ وسلم مودت حضرت ولی آسرا عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہمارے دلوں میں خوب پردے اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو تاروز قیامت غلامان و کنیزان اہل بیت علیہ السلام اور ان کے چاکروں میں اور ان کے غلاموں میں اور ان کے نوکروں میں پروردگارہ حساب فرما اور پروردگار روز قیامت ہمیں غلامان اہل بیت اور اہل بیت علیہ السلام کے زمرے میں محشور فرما اللهم صل على محمد وعلي محمد حماري اموات کو رحمت فرما دے اور ان کو بخشش کر دے اور ان السلام نسيب عطا کر اللهم صل على محمد وعلي محمد وعجل فرجهم الشريف يا علي مدد